from Mira Mohiuddin, Sayyidina Shaykh Abdul Qadir Jeelaani, was present in the city of Allah Ta'ala, Sayyidina Sayyidina Khwaja Muinuddin Chishti, or a genius of the number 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 of the number
لیکن دو دو آیات کا ترجمہ کر کے آگے آپ اس لیے کہ پورا ترجمہ ایک ساتھ سنا دوں گا پھر اس کے بعد میں تو جو ہے آپ لوگوں کو سمجھنے میں تھوڑی وہ ہوگی اس لیے حضرت معاون خواہش ہے کہ یہ لوگ یعنی یہود ایماندار بن جائیں گے حالانکہ ان میں ایک گروہ ایسا تھا جو کلام اللہ سننے پھر عقل و علم والے ہوتے ہوئے بھی بدل ڈالا کرتے تھے وہ اس میں جو ہے تبدیلی کر دیتے تھے اس میں جو ہے بدل ڈالتے تھے اسی لیے اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو یہ اطمینان دلا رہا کہ آپ لوگ جو ہے ان کے ایمان لانے کے اوپر آپ زیادہ یقین مت کرو کہ یہ لوگ لاکھ کوششوں کے باوجود بھی یہ ان کے یہود و نصارہ ایمان لانے والے نہیں ہیں اس لیے کہ یہ لوگ جو ہے اللہ تعالیٰ کی جو کتاب تمام اس سے پہلے جیسا گزر چکا ہے کہ اتنے تمام ان کے ساتھ معجزات تمام چیزیں دیکھنے کے بعد بھی جو ہے یہ لوگ ایمان والے ہیں تو یہود کے ایمان لانے سے اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو ناامیدی دلا رہا ہے کہ جب ان لوگوں نے اتنی بڑی بڑی نشانیاں دیکھتے ہوئے بھی خدا کے کلام کو سن کر سمجھ کر پھر بھی اس میں رد و بدل کر ڈالا حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یہاں بیان حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اصحاب کی وہ جماعت جنہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ کا کلام اپنے کانوں سے سننے کی درخواست کی تھی اور جب وہ پاک صاف ہو کر روزے کی حالت میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کوہ طور پر پہنچ کر سجدے میں پڑے تو اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنا کلام سنایا ان کی خود وہ لوگ بھی اللہ تعالیٰ کا کلام اپنے کان سے سنے پھر جب واپس آئے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کا یہ کلام بیان کرنا شروع کیا تو ان لوگوں نے اس میں رد و بدل شروع کر دی یعنی اس میں پھر جو ہے اپنی مرضی کے حساب سے جو ہے تبدیلیاں کرنا شروع کر دی ہے اب یہ تحریف کرنے والے یعنی اس میں تبدیلی کرنے والے اس میں رد و بدل کرنے والے اور یہ چھپانے والے اکثر باتوں کو جو خود نہیں پسند کرتے تھے اگر وہ ان کی کتابیں بھی ہوتی تو اس کو چھپا ڈالتے تھے تو یہ کون تھے تو یہ یہود و نصارہ کے جو علماء تھے یہ وہ لوگ تھے اچھا اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اوصاف ان کی کتاب میں یعنی تورات میں تھے ان سب میں انہوں نے تاویلیں کر کے اصل مطلب سے دور کر دیا تھا جہاں جہاں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر تھا قرآن یعنی تورات وغیرہ میں تو وہ لوگ جو ہے اس میں آپ کے ذکر کو ہٹا دے کے جو ہے اس کی جگہ کو اپنی مرضی کی جو ہے کچھ باتیں تبدیل کر دیتے تھے اسی طرح حلال کو حرام حرام کو حلال حق کو باطل اور باطل کو حق بنا دیا کرتے تھے اب یہ آیت کا شان نزول یہ ہوا کہ جب موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کوہ طور پر جانے اور اللہ تعالیٰ کا کلام سننے والے 70 منتخب شدہ یہود تھے کہ جب وہ لوگ بولے کہ بھائی موسیٰ جب اللہ تعالیٰ آپ سے بات کرتا تو بھائی ہم بھی اللہ تعالیٰ سے یہ بات سننا چاہتے ہیں تو موسیٰ علیہ السلام اپنی جماعت میں سے 70 لوگوں کو لے کے کوہ طور پہ گئے تو یہ لوگ 70 لوگ تھے اچھا حضرت مجاہد بن جبل المخزومی جو تابعی ہیں وہ فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خریضہ والے دین یعنی جو ہے دن تھا جس کا یہودیوں کے قلعے کے نیچے کھڑے ہو کر فرمایا اے بندر خنزیر اور طاغوت کی عبادت کرنے والوں آپ ان سے خطاب کر کے فرمایا کہ یعنی تم لوگ ان لوگوں کی یعنی کہ بندر کی خنزیر کی اور طاغوت کی شیاطین کی پوجا کرنے والے ان کی عبادت کرنے والوں ورنے والوں کے بھائیوں تو وہ آپس میں کہنے لگے کہ یہ ہمارے گھر کی باتیں انہیں کس نے بتا دی ہم لوگ یہ کرتے ہیں یہ تو ہمارے گھر کی باتیں تھیں یہ ہمارے اندر کی باتیں تھیں یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کس نے بتا دیا
خبردار اپنی آپس کی خبریں انہیں نہ بتاؤ ورنہ انہیں اللہ تعالیٰ کے سامنے تمہارے خلاف دلیلیں مل جائیں گی. تو اپنے وہ لوگ اپنے جو ہے تابعین سے ان کے اپنے جو گروپ کے جو ہے لوگ تھے ان کے علماء جو تھے وہ ان کے بنی اسرائیل کے لوگوں کو مخاطب ہو کے بولے کہ دیکھو اپنے گھر کی باتیں ان کو مت بتاؤ کیونکہ اگر تم اپنے راز جب ان کو بتا دیں گے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے ان کو یہ حجت مل جائے گی ہمارے کو جو ہے جھوٹا ثابت کرنے کی یا ہمارے لیے جو ہے بد دعا کرنے کی. اب اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مجھ سے تو کوئی چیز چھپ نہیں سکتی. جو تم چپکے چپکے اپنوں سے کہتے ہو کہ اپنی باتیں ان تک نہ پہنچاؤ اور اپنی کتاب کی باتوں کو چھپاتے ہو تو میں تمہارے اس برے کام سے بخوبی واقف ہوں. یہ بات جو ہے یہ اس آیت کے شان نزول کی یعنی وجہ بتائی جاتی کہ چونکہ یہ واقعہ ہوا تھا تو اسی لیے جو ہے اب اللہ تعالیٰ اس کی نازل کرا کہ بھائی یہ لوگ جو ہے تم ان کی ایمان یہ لوگ ایمان لانے والے نہیں ہیں کیونکہ اتنے جو ہے کلام اللہ تعالیٰ کا کلام سنے یہ لوگ اس کے بعد میں پھر عقل سے علم سے تمام چیزیں ہوتے ہوئے بھی جو ہے یہ لوگ ہمارے کلام میں جو ہے تبدیلی کر دیتے ہیں تو ان سے جو ہے اب تم کوئی امید وابستہ مت رکھو. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ قَالُوا أَتُحَدِّثُونَهُم بِمَا فَتَحَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ لِيُحَاجُّوكُمْ بِهِ عِندَ رَبِّكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. اور جب ایمان والوں سے ملتے تو کہتے ہیں ہم ایمان لائے اور جب آپس میں اکیلے ملتے تو کہتے ہیں کہ مسلمانوں کو کیوں وہ باتیں بتاتے ہو جو اللہ تعالیٰ نے تم پر کھولا ہے, کیا جانتے نہیں کہ یہ تو خدا کے پاس تم پر ان کی حجت ہو جائے گی. اب اس کی تفسیر میں فرماتے ہیں کہ جب یہ یہودی یعنی مسلمانوں سے ملے تو کہتے ہیں ہم ایمان لائے یعنی محمد صلی اللہ علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذبیح ہونے پر اور ان کی تمام قرآن کریم جو ایمان کے لیے جو ضروری باتیں ہیں بولے کہ ان کے اوپر ایمان لائے اور ان کی بشارت ہماری کتابوں میں موجود ہے. اور جب مسلمانوں سے ملتے تو بولتے کہ جو ہے ہاں ان کی بشارتیں جو ہے یہ نبی نبوس ہوں گے یہ ان کی بشارتیں جو ہے ہماری کتابوں میں موجود ہیں. اور جب آپس میں ایک دوسرے کی طرف لوٹتے تو کہتے ہیں کیوں مسلمانوں سے یہ باتیں کہتے ہو پھر تو یہ تم پر حاوی ہو جائیں گے جب تم اپنی یہ تمام رازیں بتا دیں گے تو یقینی بات ہے کہ جب وہ جو ہے اثر ہو جائیں گے اور تم ان کے تابع ہو جائیں گے تو لہذا تمہارے دین کو نقصان پہنچے گا لہذا یہ باتیں تم مسلمانوں سے مت بتاؤ اور اللہ کے یہاں تم پر حجت پیش کریں گے یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے پاس ایک دلیل ان کو مل جائے گی کہ بھئی ہمارے خلاف جو ہے یہ باتیں ہوتی تھیں اور تم پر طبقے اتباع کی دلیل قائم ہو جائے گی کہ تم جو ہے ان کی اتباع نہیں کرتے لہذا وہ بھی ایک دلیل بن جائے گی لہذا تم ایسا کرنے سے باز آ جاؤ. علامہ علاء الدین علی بن محمد بن ابراہیم البغدادی رحمتہ اللہ تعالیٰ لکھتے ہیں کہ یہ آیت ان یہودیوں کے بارے میں نازل ہوئی جو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہودی منافق جب صحابہ رسول اللہ سے ملتے تو کہتے کہ جس پر تم ایمان لائے اس پر ہم بھی ایمان لائے, تم حق پر ہو اور تمہارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سچے ہیں, ان کا قول حق ہے, ہم ان کی نعت و صفت اپنی کتاب توریت میں پاتے ہیں. تو ان لوگوں پر روسائے علماء یہود یعنی یہود کے جو بڑے بڑے لوگ تھے سربراہ شخصیت تھے وہ لوگ اور جو ان کے علماء تھے وہ لوگ ان کی تنبیہ کرتے یعنی ان کو ڈانٹتے ان کا غصہ کرتے کہ ان باتوں کا اظہار مسلمانوں سے مت کرو کہ جو تم ہم سے سنتے کہ اصل کتاب کی جو باتیں ہم تمہارے سے بتا رہے ہیں کہ تم لوگ یہ ان کو مت بتاؤ یعنی ہم تم کو جو باتیں ہم ان کو بتانے کے لیے بولیں گے وہ بتاؤ جو تمہارے لیے ہم بتاتے ہیں وہ جا کے بولنے کی ضرورت نہیں کیونکہ تمہارے لیے یعنی ہم ان سے جو بات بتا رہے ہیں وہ یہ ہے کہ جو ہے اس میں تبدیلی کر دیتے تھے.
تو اگر کوئی جا کے ان سے بولتا ہے کہ بھئی ہم یہ جو ہے رسول نبی کریم کا ذکر ہم اپنی کتابوں میں دیکھتے ہیں ہمارے علماء سے سنے ہیں تو ان کی تنبیہ کر رہے ہیں ان کے علماء کہ یہ باتیں مسلمانوں سے مت بولو اچھا ورنہ وہ تمہارے خلاف رب کے یہاں حجت ہوگی اب اس آیت سے بات جو سمجھ میں آتی ہے وہ یہ کیا بات ہے اس سے معلوم ہوا کہ سچ بات کو چھپانا اور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف و نعت کو چھپانا اور کمالات کا انکار کرنا یہودیوں کا طریقہ کہ آج اگر آپ سے کوئی بولتا ہے کہ بھائی نبی پہ سلام پڑھنے کے لیے جو ہے دلیل لاؤ تم پہ بولتا ہے کہ میلاد منانے پہ دلیل لاؤ تو پتہ چلا کہ یہ یہودیوں کا طریقہ ہے اس لیے کہ وہ لوگ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت اور صفت بیان کرنے سے کچھ چھپاتے تھے تو اگر آج اگر کوئی ایمان والا بھی ایسا کرا تو اس کے ایمان پہ شک پڑ جائے گا کہ وہ نبی کی نعت کو چھپانا دراصل وہ یہود کی پیروی کر رہا اولا یعلمون ان اللہ یعلم ما یسرون و ما یعلنون کیا یہ نہیں جانتے کہ اللہ تعالیٰ سب جانتا ہے جو وہ چھپاتے ہیں اور جو ظاہر کرتے ہیں یعنی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان بیوقوفوں کو کیا یہ علم نہیں کہ ہم تو ہر پوشیدہ اور ظاہر کو جانتے ہیں ایک روایت میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مدینے میں ہمارے پاس سوائے ایمان والوں کے اور کوئی نہ آئے ہمارے سوائے مدینے میں ہمارے پاس سوائے ایمان والوں کے اور کوئی نہ آئے تو ان کافروں اور یہودیوں کے علماء اور رؤسا ان سے کہا جاؤ اور کہہ دو کہ ہم بھی ایمان لاتے ہیں جب سرکار فرما دیئے کہ ہمارے پاس جو ہے صرف ایمان والے آنا اب وہ چیز کو جو ہے چھپانے کے لیے وہ لوگ لے کے جا کے یعنی ان کو تسلی دینے کے لیے ان سے بول دو کہ ہم جو ہے ہم بھی ایمان لائے تاکہ ان کی دشمنیوں سے ان سے محفوظ رہے ہوں ایمان لائے اچھا جا کے کہہ دو کہ ہم بھی ایمان لاتے ہیں اور یہاں واپس آؤ تو پھر اپنے سابق طریقے پر رہو پھر جب ہمارے ساتھ آ جاؤ تو پھر ہم ہمارے اتباع کرو ہم جو تعلیم دیتے ہیں ہم جو باتیں بتائے اس کے اوپر یعنی منافقت کی یعنی کھلی جو ہے یہ منافقت کی علامت ہے بس یہ لوگ صبح آ کر ایمان کا دعویٰ کرتے تھے اور شام کو جا کر کفار میں شامل ہو جاتے تھے یہ لوگ اس فریب سے یہاں کے راز معلوم کرنا اور انہیں اپنے ساتھیوں کو بتانا چاہتے تھے مگر ان کی یہ چالاکی کامیاب نہ ہو سکی جب یہ راز خدا تعالیٰ نے کھول دیا حکایت یعنی اس سلسلے میں روح بیان میں ایک حکایت بیان کرے ہیں کہ منقول مشائخ میں سے ایک بزرگ ایک نوجوان مرید تھا وہ بزرگ اس کی بڑی تعظیم کرتے تھے تو دوسرے کسی مرید نے پوچھا کہ آپ ان کی اتنی تعظیم کیوں کرتے ہیں جبکہ یہ نوجوان ہیں اور ہم عمر رسیدہ ہیں ہم لوگ ان سے زیادہ عمر میں زیادہ ہیں ان بزرگ نے کچھ پرندے منگوائے اور ان سب کو ایک ایک پرندہ اور ایک ایک چھری دی اور فرمایا تم میں سے ہر ایک اس پرندے کو وہاں ذبح کرنا جہاں کوئی دیوتا نہ ہو اس نوجوان کو بھی وہی حکم دیا تو سب دوسروں نے جو دوسروں کو دیا تھا تھوڑی دیر کے بعد ہر ایک ذبح کیا ہوا یعنی ہر ایک اپنا پرندہ ذبح کر کے ان کو لا کے دے دیے وہ نوجوان لیکن وہ نوجوان زندہ پرندہ ہاتھ میں پکڑے ہوئے آیا بزرگ نے نوجوان سے پوچھا کہ دوسروں کی طرح تم نے اپنا پرندہ کیوں ذبح نہیں کیا تم نے اپنے پرندے کو کیوں ذبح نہیں یعنی پرندے کو کیوں جو ہے کاٹے نہیں سمجھے اس نوجوان نے کہا
مجھے کوئی ایسی جگہ نہیں ملی جہاں کوئی دیکھتا نہ ہوگا کیونکہ اللہ تعالیٰ مجھے ہر جگہ دیکھتا ہے وہ سب اس نوجوان کے مرتبے سے واقف ہو گئے کہ واقعی یہ نوجوان عزت و احترام کے لائق ہے اسی طرح منقول ہے کہ حضرت سیدتنا زلیخا علیہ السلام جب حضرت یوسف سیدنا یوسف علیہ السلام کے ساتھ خلوت میں یعنی جب اندر کمرے میں تھی گئی تو انہوں نے اپنے بت کا چہرہ ڈھانپ دیا کیونکہ قرآن کا واقعہ ہے نا کہ تو برائی کا جو ہے ارادہ تھا تو برائی کی کرنے سے پہلے جو ہے انہوں جو ہے وہ بت کے اوپر جو ہے اس کا بت کا چہرہ ڈھانپ دیا تو حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا تمہیں پتھر سے حیا کرتی ہو حالانکہ اللہ عز و جل دیکھ رہا ہے یعنی اس زمن میں وہ آیت کے زمن میں یہ واقعات انہوں نے بتائے کہ یعنی اللہ تعالیٰ سے کوئی چیز چھپ نہیں سکتی جب بندے کو اس کا احساس ہو جائے کہ میرے ہر عمل پہ اللہ تعالیٰ میرے پہ نظر کیا ہوا ہے تو وہ گناہ کی طرف کبھی رغبت بھی نہیں کرتا جب اس کو ہمیشہ یہ ہو کہ تو خواہ وہ سات دروازوں کے اندر ہو خواہ وہ خوب اندھیرے میں غار کے اندر بھی چھپا ہوا کیوں نہ ہو جب اس کو یہ یقین ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو دیکھ رہا ہے تو وہ ہمیشہ جو ہے اللہ تعالیٰ کے خوف سے کسی برائی کی طرف نہیں جا سکتا تو یہ احساس ایمان والوں کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے کہ وہ صرف کلام کی حد تک یہ بات کو نہیں رکھنا کہ بھائی اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے نہیں اس کو محسوس کرنا کہ اللہ تعالیٰ ہم کو ہر جگہ دیکھ رہا ہے جب بندے میں یہ چیز پیدا ہوتی تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے کرم سے خود بخود اس کی جو ہے برائیوں سے گناہوں سے جو ہے اس کو جو ہے اپنی حفاظت دور کرتا ہے اپنی حفاظت میں رکھتا ہے مگر ہم لوگ جو ہے بولتے ضرور ہیں مگر کرتے نہیں اس لیے کہ جب آپ کو معلوم ہوئے کہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا تو پھر اب اس کی عبادت اس کا خوف اس کی محبت اس کا خوف ہمیشہ جو ہے آپ کے ساتھ رہتا ہے اور ان میں سے بعض ان پڑھ ہیں جو کتاب کے صرف ظاہری الفاظ کو ہی جانتے ہیں اور سراسر گمان اور اٹکل پر ہیں کیا مطلب حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے سے روایت ہے کہ یہاں پر امی کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی شان میں بھی بہت آپ کی جو ہے خاص تعریف جو کہ آپ کی جو ہے آپ کو بھی امی کہا گیا تو اب جہالت میں بات تو جو ہے کیونکہ اس کے عام معنی جو ہے امی کے جو عام جہالت میں لیا جاتا ہے کیونکہ بعض جگہ جیسا قرآن میں یہاں پہ جیسا امیونا کے لفظ آیا تو یہاں پر کفار کی طرف بولا جاتا تو ایک عام لفظ یہ ہوتا کہ جو ہے جو بے پڑھے لکھے کو امی بولتے ہیں تو یہ لفظ جو ہے سرکار کی طرف سے بھی جو ہے بات کمخل جو محبت کے اندھے ہوتے ہیں جن کو یہ بات نہیں معلوم ہوتی تو انہوں جو ہے اسی جملے پہ اڑے ہوئے رہتے کہ جو ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے بات ترجمے تو جو ہے نادانی میں لوگ جو ہے ان پڑھ کے بھی کر دیے تو اب یہاں پر جو ہے وہ بات بھی آپ سمجھ لیجیے کہ جی تو روایت ہے کہ امی ان لوگوں کو کہا گیا ہے جنہوں نے نہ تو کسی رسول کی تصدیق کی تھی نہ کسی کتاب کو مانا تھا اور اپنی لکھی ہوئی کتابوں کو دوسرے سے خدا کی کتاب منوانا چاہتے تھے یہ قول کس کا ہے حضرت ابن عباس امی کی تعریف کرو امام ابن جریر رحمۃ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس لفظ میں بے پڑے آدمی کو ماں کی طرف منسوب کیا گیا ہے یعنی ام جو ہے ماں کو بھی بولا جاتا ہے ماں کو ہی ام بولا جاتا ہے تو ام ماں کو اس لیے بولا جاتا ہے کیونکہ آپ کو امی اس لیے ہے کہ جب آپ کیونکہ آپ اس کی بطن سے پیدا ہوتے ہیں تو ماں کے جب بطن سے پیدا ہوتے ہیں تو لہذا ماں کو بھی ام بولا جاتا ہے تو پھر ام کے بعد مانا جو ہے یہ ہے کہ اصل کے بھی ہیں کیونکہ امام جو ہے وہ بھی ان سے ہی ہے تو امام جو ہے وہ بھی اس کا ہے
اسی لیے قوم اثر بھی ہوتا ہے جیسے مکہ معظمہ کو عمر قرآ بولا جاتا ہے کیوں کہ وہ تمام خوریوں کی اصل ہے کہ جب اللہ سبحانہ وتعالی جب یہ زمین پانی پہ تھی یہ تمام پانی تھا تو سب سے پہلے جو حصہ زمین کے باہر آیا وہ تھا مکہ شریف کا حصہ سب سے پہلا حصہ جو زمین کے باہر پہلے ظاہر ہوا تو وہ مکہ تھا تو اس لیے اس کو وہ مکہ کی وادی کو ام القرا بولا جاتا اس لیے کہ وہ سب کی اصل ہے تو اسی لیے ام کے معنی بعض جگہ جہاں پر بے پڑے بولا گیا ہے وہاں بے پڑے ہے اور جہاں پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف اگر لفظ امی اس لیے کہ بعض مشائخین کے پاس تو خاص طور سے ان کے درود میں ان کا درود یہ ہے صلی اللہ علیہ نبی الامی والے اس لیے کہ وہ سرکار کا بہت بڑا اعجاز تھا اس لیے کہ آپ کائنات کی اصل ہیں آپ کائنات کی اصل ہے انا من نور اللہ وکل شیء من نوری کہ میں اللہ کے نور سے ہوں اور ہر شے میرے نور سے ہے لہذا آپ ہی اصل ہے آدم علیہ السلام کو بھی جو ہے جو خطا معاف ہوئی تو وہ آپ کی وجہ سے معاف ہوئی نا جب آپ دعا گئے کہ بحق محمد بول گئے تو لہذا آپ اصل آپ کی ہے اللہ تعالیٰ سب سے پہلے صوفیہ کا تو اس بات پہ ایمان ہے کہ جو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ اگر کسی چیز کو پیدا کرا تو وہ نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو اسی لیے آپ امی جو ہے وہ اسی لیے ہیں کہ آپ اصل ہیں ہر ایک اور جہاں دوسروں کے لیے لفظ امی بولا جاتا ہے تو آپ بول سکتے ہیں کہ وہ بے پڑے تھے جو بھی ہے مگر نبی کے بارے میں بے پڑے بے لکھے ایسی بیہودہ باتیں کرنا یہ ایمان کو کمزور کرنے والی بات ہے یعنی یہود میں سے کچھ ان پڑھ عوام ہیں کہ جو کتاب یعنی توریت کو نہیں جانتے مگر زبانی پڑھ لینا یا کچھ اپنی من گھڑت چھوٹی باتیں جو ان کے سرداروں نے ان میں ڈال دی تھیں اس پر اعتماد کرتے تھے اور وہ سراسر گمان تھا یعنی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت وغیرہ کے بارے میں جو وہ اختلاف کرتے ہیں وہ محض گمان ہے جس کا انہیں علم نہیں ہے ان کے پاس ایسا کوئی امر نہیں یعنی ایسا کوئی حکم ایسی کوئی واضح دلیل نہیں ہے کہ جس سے وہ مرتبہ علم کو پہنچ سکیں تو پھر ان سے ایسے ایمان کی امید کیسے کی جا سکتی ہے جس کی بنیاد یقین پر ہو ایسی ایمان کی بنیاد ان سے امید ہی نہیں کی جا سکتی الذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون بس ایسے لوگوں کے لیے بڑی خرابی ہے جو اپنے ہاتھوں سے لکھی کتاب کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہتے ہیں کہ جو کتاب ان پہ نازل ہوئی تھی تو اس میں تو وہ لوگ کافی چیزیں اپنے ہاتھوں سے تبدیل کر دیے اور تبدیل کرنے کے بعد میں جب یہ بولنا کہ یہ اللہ کی کتاب ہے تو یہ لوگ جو ہے خسارے میں ہیں اس لیے کہ جب تم کوئی لفظ اسی لیے قرآن میں ایک زبر اور زیر کی بھی تبدیلی کرنا حرام ہے اس لیے کہ اللہ کی کتاب میں کسی قسم کی کوئی تبدیلی ایمان والے کے لیے ناجائز حرام ہے ہمارے حکم نہیں ہے تو وہ لوگ تو تورات میں جو ہے اپنی مرضی سے تبدیلی کر دیتے تھے
پھر تبدیلی کرنے کے بعد میں بولتے تھے کہ بھائی تو یہ اللہ کی کتاب ہے. کہا تو پھر کلام تو اللہ کا بدل گیا تمہارے تبدیل کرنے کے بعد میں, کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہتے ہیں تاکہ اس کے عوض تھوڑے سے دام کما لے, اس کے عوض اس کے بدلے میں. کیوں یہ تبدیلی کرتے تھے؟ تاکہ وہ لوگ جو ہے ان کے جو سو ان کے لیے بڑی خرابی ہے جو ان کے ہاتھوں نے لکھا, اس وجہ سے تباہی ہے جو وہ کما رہے ہیں. یعنی کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ بس ایسے لوگوں کے لیے بڑی خرابی یعنی سب عذاب ہے جو اپنے ہاتھوں سے کتاب لکھتے ہیں, یعنی ان کے نزدیک مختلف ہے. پھر کہتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے تاکہ اس کے عوض اس کے بدلے میں تھوڑے سے دام کما لیں. یعنی دنیا میں, اور وہ یہود ہیں جنہوں نے تورات میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی صفت اور آیت رجم کو تبدیل کر دیا, اور ان کے علاوہ بھی بہت ساری باتوں کو تبدیل کیا اور نازل کردہ حکم کے سوا لکھ دیا, یعنی جو حکم اصل میں نازل تھا اس کی جگہ جو ہے اپنی مرضی کی باتیں لکھ دیے. جب لکھ دینے کے بعد میں پھر اس کے بعد یہ کہنا کہ یہ اللہ کی کتاب ہے, یہ بڑا گناہ کرے تم لوگ, اور اپنے لیے اللہ تعالیٰ کے عذاب کو دعوت دیے. یہودیوں نے تورات میں تحریف کر دی, یعنی اس میں غلط غلط کر دیا, اس میں کمی اور زیادتی کی, آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نکال ڈالا, اس لیے اللہ کا غضب ان پر نازل ہوا. تورات کے بعد تورات کا بعض حصہ اٹھا لیا گیا, اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان کے ہاتھوں کے لکھے کو اور ان کی کمائی کو بربادی اور ہلاکت ہے. یہاں یہودیوں کے علماء کی مذمت ہو رہی ہے کہ وہ اپنی باتوں کو خدا کا کلام بتاتے تھے اور اپنے ساتھیوں کو خوش کر کے دنیا کماتے تھے. تو پتہ چلا کہ اللہ کے کلام سے دنیاوی اغراض و مقاصد کا حاصل کرنا اور دنیاوی جاہ و جلال کی منصب کی خواہش رکھنا بھی اللہ کو پسند ہے. کہ جائے کہ یہ لوگ اس میں تبدیلی کر کے جو ہے, اور صرف اس لیے کرتے تھے کہ تاکہ وہ اگر وہ لوگ صحیح بات بتا دیتے تو جب صحیح بات بتا دے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو ماننا پڑتا, جب نبوت کو ان کی ماننا پڑتا تو پھر ان کی اتباع کرنا پڑتا, جب ان کی اتباع کرنا پڑتا تو یہ لوگ اپنے قوم کے پیشوا نہیں رہتے. تو پتہ چلا کہ یہ چھوٹی دنیا کمانے کے لیے, یہ دنیاوی عزت دنیاوی منصب اس کو کمانے کے لیے وہ اللہ تعالیٰ کی کتاب میں تحریف رد و بدل کیا کرتے تھے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم نے اہل کتاب سے چھوٹی بات بھی کیوں پوچھتے ہو؟ اب یہ بڑا خاص نقطہ ہے کہ ہم لوگ جو ہے آج کل کے ماحول میں جو ہے بڑے فراغیر ہو جاتے ہیں, اور اتنا سیکولرزم اور اتنا سوشلزم کا بہت بات کبھی ہمارے پہ خط یہ ہو جاتا کہ ہم لوگ جو ہے بات یعنی دوسروں کی جو ہے حوالے دیتے. تو اس لیے اللہ تعالیٰ یعنی یہاں پر ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ اس بات کو سختی سے منع کر رہے ہیں. کیوں کہ چھوٹی بات بھی جو ہے تم ان سے کیوں پوچھتے ہو؟ کیا تمہارے پاس قرآن کریم نہیں ہے؟ سبحان اللہ. یعنی چھوٹی سی بات بھی یہود سے پوچھنے کے اوپر مفسر قرآن حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما رہے کہ تم لوگ ان سے یہود سے چھوٹی بات بھی مت پوچھو, کیونکہ تمہارے پاس قرآن کریم ہے. یعنی تمہارے پاس کوئی ایسی چیز کی تم کو حاجت, ہر چیز قرآن شریف میں ہے, تم صرف صحیح قرآن سمجھانے والے کو تم پکڑ لو. تو تمہارے لیے کسی جگہ جانے کی ضرورت نہیں ہے, کسی کی بات سننے کے لیے تمہارے کو کوئی ضرورت نہیں ہے. اہل کتاب نے تو کتاب اللہ میں تحریف کری, یعنی اس میں رد بدل کر ڈالی, اپنے ہاتھ کی لکھی ہوئی باتوں کو خدا کی بات کہہ کر پیش کیا, پھر تمہیں اپنی محفوظ کتاب چھوڑ کر یعنی قرآن شریف چھوڑ کر رد بدل تبدیل کی ہوئی کتاب کی کیا ضرورت ہے؟ تھوڑے مول سے مراد یعنی تھوڑی قیمت کے سمن خلیلہ کا جو اللہ ذکر کرا کہ تم جو ہے وہ تھوڑی کمائی کرتے ہو, اس سے مراد کیا ہے؟ اس کی مراد یہ بھی ہو سکتی ہے کہ تم بنسبت آخرت کے, یعنی مراد یہ ہے کہ بنسبت آخرت کے کمی ہے,
کہ تم آخرت کا سودا چھوڑ کے دنیا کی طرف بھی پڑے گئے, صرف دنیا کی جاہو جلال کے لیے تم اللہ تعالیٰ کے کلام میں تبدیلی کر دے رہے, اور آخرت کی اتنے بڑے نعمتوں کو, اتنے بڑے انعام کے عوض میں دنیا کی چھوٹی چیز کو خرید پسند کر لیے, کتنا گھاٹے کا سودا کرے تم. اس لیے کہ ہم آخرت میں تمہارے لیے ہم جو رکھے ہیں وہ خیال و گمان سے اچھی چیزیں رکھے تمہارے لیے, مگر تم ان تمام چیزوں کو بھول کے یعنی دنیا بھی چھوٹی موٹی چیزوں کے لیے تم ہمارے کلام کی پرواہ نہیں کرتے. گویا ساری دنیا مل جائے, ساری دنیا بھی اگر تم کو مل جائے لیکن جنت کے مقابلے میں وہ بے حد حقیر چیز ہے. جنت کے مقابلے میں بہت چھوٹی چیز ہے. پوری دنیا کی نعمت بھی مل جائے, کیوں؟ کہ وہ ہاتھ سے چلے جانے والی چیز ہے. جب تم مر جائیں گے تو خالی ہاتھ چلے جائیں گے, مگر جب وہاں پہ تو وہ تمہارا ابد الآباد کی زندگی ہے. وہاں کا ایک یعنی اب آگے ان شاء اللہ ذکر آئیں گا تو وہاں کی زندگی کتنا ہے, کوئی کسی کتاب میں کسی جگہ نہیں ہے کہ کتنے سال جنت رہیں گی, کتنے ہزار, کتنے لاکھ, کتنے سال رہیں گے. تو اتنے بڑے خیام کا سودا یہ دنیا کی چھوٹی سر کی زندگی سے اب کر لے رہے تم لوگ, وہاں کے اتنے بڑے سکون کو چھوڑ دینا چاہ رہے ہیں, اور یہاں پر جو ہے چند دنوں کے سکون کے لیے تم آخرت کی جو ہے تمہاری نظر میں آخرت گھٹی ہوئی ہے. اگر آخرت کی تم فکر کرتے تو یہ دنیا کی چیزیں تمہاری بڑی حقیر لگتی تھی. ابن ابی حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جہنم کی ایک وادی کا نام ویل ہے, کیونکہ اس میں جب ذکر آیا ویل آیت جب شروع ہوئی تھی تو میں بتایا تھا نا کہ آپ کو یعنی اس میں افسوس کا بھی ذکر, فویل للذین یعنی ایسے لوگوں کے لیے بڑی خرابی ہے. تو اس کی تفسیر میں یہاں پہ مفسر لکھتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے کہ جہنم کی ایک وادی کا نام ہی ویل ہے جس میں کافر ڈالے جائیں گے. 40 سال کے بعد جب وہ لوگ ڈالے جائیں گے تو 40 سال کے بعد میں وہ لوگ تلے پہ پہنچیں گے. اتنی گہرائی ہے. حضرت سعید بن المسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ویل جہنم کی ایک وادی ہے جس میں اگر دنیا کے پہاڑ ڈالے جائیں تو جل کر خاکستر ہو جائے. وہ ایسی وادی ہے جہنم کی. اب یہ آیت کا شان نزول کیا تھا؟ یہ آیت کی اترنے کی وجہ جب رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ طیبہ میں جلوہ افروز ہوئے تو علماء تورات و روسا یعنی ان کے رئیس ان کے سردار یہود کے کو اندیشہ ہو گیا کہ ان کی روزی ختم ہو جائے گی اور سرداری فنا ہو جائے گی, کیونکہ تورات میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا حلیہ اور اوصاف مبارک مشہور ہے. دیکھیے اب اللہ سبحانہ وتعالیٰ نعت نبی کہاں سے شروع کر رہا ہے؟ وہ تورات تو انجیل سے شروع کر دیا تھا کہ وہاں پر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا تورات میں بھی آپ کے اولیاء پاک کا اور آپ کے اوصاف کا ذکر کیا. جب لوگ آپ کو اس کے مطابق پائیں گے فوراً ایمان لے آئیں گے, تو ان کو یہ خوف ہو گیا کہ آگے جب سرکار کو یہ لوگ دیکھیں گے اور تورات میں جب سرکار کے اوصاف جب معلوم ہے ان کو تو جب فوراً جب دیکھیں گے تو یقیناً یہ لوگ ایمان لائیں گے, جب ان کے ہاتھ کے اوپر ایمان لائیں گے, جب ان کو نبی مانیں گے تو ہماری رئیسی ہماری سرداری ہماری علمیاں سب دھرے کی دھری ہو جائے گی, تو لہٰذا کیا کرو؟ تو ان کی اوصاف تورات نے بدل دیے. کیسے بدل دیے؟ وہ اپنے تاکہ ہاں فوراً ایمان لائیں گے اور اپنے علماء اور اوصاف کو چھوڑ دیں گے. اس اندیشے سے انہوں نے تورات میں تحریف و تغیر کر دیا یعنی اس میں رد و بدل کر دیا. تورات میں آپ کے اوصاف یہ لکھے تھے کہ آپ خوبرو ہیں, بال گھنگریالے بڑے خوبصورت ہیں, آنکھیں سرمگی ہیں, خط میانا ہے. اس کے بدلے انہوں نے تحریف کر کے اس کو بدل کے کیا لکھ دیا کہ خط بہت دراز ہیں, آنکھیں نیلی ہیں, بال الجھے ہوئے ہیں. یہی عوام کو سناتے تھے. اب یہ تعریف جو بدل دیے تھے
وہ بدلے ہوئے اصحاب سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں بولتے کہ جب عرب میں کوئی جو ہے نبی پیدا ہوں گے تو ان کے اصحاب ایسے ہوں گے تاکہ جب یہ لوگ دیکھیں گے تو دیکھیں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خط لامہ نہیں ہے, سرکار کی آنکھیں بھی نیلی نہیں ہیں, تو سرکار کے بال بھی اونچے ہوئے نہیں ہیں, تو ان کو یقین ہو جانا کہ یہ لوگ یہ نبی نہیں ہیں, سمجھے؟ اور اسی کو کلام الہی بتاتے ہیں. یہ جو تبدیل کرنے کے بعد میں بولتے ہیں کہ یہ اصل کتاب میں ایسا ہے لکھا ہوا نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے, اور سمجھتے ہیں کہ لوگ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اس کے خلاف پائیں گے تو آپ پر ایمان نہ لائیں گے اور ہمارے گرویدہ رہیں گے اور ہماری کمائی میں فرق نہ آئے گا. اب اس بات سے کیا پتہ چلا کہ یہ ان آیات سے جو اشارے ملتے ہیں وہ یہ ہیں کہ بندے کا علم و معرفت, بندے کا علم و معرفت اور اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہو جانا وغیرہ اسے اس وقت تک فائدہ نہیں پہنچاتا جب تک اللہ تعالیٰ کا فضل اور رحمت شامل حال نہ ہو. وہ لوگوں کے ہاتھ میں توریت تھی مگر فائدہ نہیں. بنی اسرائیل کے لوگ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ گئے, اللہ کا کلام خود اپنے کانوں سے سنیں تو اللہ سے بات کریں مگر فائدہ نہیں ہوا. تو وہ اشارہ ہے کہ جب تک اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا فضل و کرم نہیں ہوا تو آپ کا علم آپ کے اگر حتیٰ کہ آپ اللہ کا کلام بھی سن لیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جیسے اس سے پہلے کی دیر تفسیر میں شاید گزشتہ جو ہفتہ یا اس سے بیشتر میں ایک واقعہ بتایا تھا نا کہ جب غوث اعظم نصیر رضی اللہ تعالیٰ جب عبادت میں مصروف تھے تو آپ دیکھیں کہ اچانک ایک نور جو ہے زمین سے آسمان تک جو ہے نور ہے, اسی میں روشنی ہے اور اتنی زبردست روشنی کہ بس آنکھیں چندیا جانا, اور اس میں جو ہے ایک شکل نظر آئی آپ کو, آواز آئی کہ عبد القادر میں تمہاری عبادت سے خوش ہوا اور تمہارے لیے تمام چیزیں جو چیزیں حرام تھیں یعنی تمہارے لیے تمام چیزیں حلال کر دیا. تو اب اگر یہ شخص اگر یہ بات جب اللہ تعالیٰ کا فضل نہیں ہوا تو کیسا سمجھیں گے کہ بھائی یہ اللہ ہے یا شیطان ہے؟ اس لیے کہ اگر میرے کو آپ کو کوئی بڑے خوبصورت شکل نظر آئے, اب آج کے دور میں ایسی ہو رہا جب وہ بعد انگریزاں ٹوپیاں توڑی پہن لے کے آئے تو ہم سمجھتے ہیں کہ بڑے امام ہو گئے, اس لیے کہ رنگ پورا ہے اتنی شباہت اچھی ہے فلاں ہیں, تو ہم لوگ تو جو ہے اتنی جلدی جو ہے مرعوب ہو جاتے ہیں کہ کسی شکل و صورت سے اس کے ایمان کی صداقت بھی دے دیتے ہیں, اس کے ولی ہونے کا تجزیہ بھی کر دیتے. تو ہمارے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ عام بات یہ ہے کہ جب تک اللہ کا فضل نہیں ہے تو آپ کو شناخت ہونا ضروری, شناخت ہونا مشکل ہے کہ آپ کو یہ شناخت نہیں ہو سکتی کہ بھائی یہ بولنے والا سچا ہے یا جھوٹا ہے. تو اسی طرح اشارہ ہے کہ جب تک یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا فضل اور اس کی رحمت شامل حال نہ ہو تو آپ کو معرفت وغیرہ سے بھی کوئی فائدہ نہیں, اللہ سے ہم کلامی سے بھی فائدہ نہیں ہو سکتا. اب اس کو دلیل بھی دیے, وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ مَا زَكَى مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ أَبَدًا, قرآن کی آیت ہے, اگر اللہ تعالیٰ کا فضل و رحمت شامل حال نہ ہوتی تو تم سے کوئی ایک بھی نہ بچ سکتا. تو اسی لیے ہمیشہ ہمارے فضل اور ہماری رحمت کی تلاش کرو, کسی بھی چیز میں متکبر ہو کے تکبر سے اپنے علم سے اپنے عقل کے اوپر اپنے گمان کے اوپر ایک حد کو پہنچ جانا یہ اللہ سے دوری کا نتیجہ ہے. ہمیشہ دیکھیے اب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے بڑا نہ عابد نہ زاہد نہ ولی نہ صوفی نہ نبی کوئی کوئی کائنات میں, سب ان کے غلامی کا صدقہ ہے. جب انبیاء ان سے ہے تو اولیاء وغیرہ تو سب ان کے حاشیہ پر حلقہ بنگوش ہیں, اس کے باوجود سرکار کیوں فرمائے گا ماں عرفنا کا حقہ معرفتی کا, اے میرے رب میں تجھے ویسا نہیں جان سکا جیسا جاننے کا تو مستحق ہے. اللہ اکبر. ما عبدنا کا حق عبادتی کا,
میں تیری ویسی عبادت نہیں کر سکتا کر سکا جیسے جس عبادت کا تم مستحق ہے. تو یہ ایک تواضع کی تعلیم دے رہے ہیں آپ کہ کسی بھی مرتبے پہ پہنچ جاؤ, کسی مقام پہ بھی اگر آپ پہنچ جاؤ تو ایک ہر لمحے کے لیے خدا کے فضل اور اس کی رحمت کو ہمیشہ اپنے ساتھ اس کو اپنا سایہ بنا کے رکھو, کہ اس سائے سے اس کے سائبان سے اپنے آپ کو الگ مت کرو, کیونکہ وہی ہمیشہ آپ کی دستگیری کرتے رہے گا, وہی آپ کا جو ہے نگران رہے گا, وہی نگہبان رہے گا. اور جس وقت آپ کا تکبر اور آپ کا علم اور آپ کی انا جب بیچ میں, تو پھر وہاں پہ گڑبڑی کا اندیشہ ہو جائے گا. یہ بات حق ہے. دلیل کیا ہے؟ دیکھو شیطان ابلیس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے بلا واسطہ کلام کیا تھا. سبحان اللہ. اب دیکھیے بات لوگ سب پریشان ہو جاتے ہیں نا بات باتیں سن کے, اللہ سے کلام کرنے کے بعد بھی ہم لعنتی ہو سکتے ہیں, ہو سکتے نا. قرآن کی دلیل ہے کہ شیطان سے اللہ تعالی بات کیا تھا یا نہیں کیا تھا. شیطان ابلیس کے ساتھ اللہ تعالی نے بلا واسطہ بات کیا, کوئی واسطہ بیچ میں نہیں تھا, اور اس سے مخاطب ہوا, اس کو خطاب کیا, یا ابلیس ما منعک ان تسجد لما خلقت بیدی, اے ابلیس میں نے تجھے حکم دیا میرے اپنے ہاتھ سے بنائے ہوئے کو سجدہ کیوں نہ کیا. وہ ابلیس کو اتنی خدردانی کے باوجود اسے ایمان حقیقی نے فائدہ نہیں بخشا, اسی لیے کہ اللہ تعالیٰ کا فضل اس کے شامل حال نہ تھا. اللہ کا کلام ہونے کے باوجود چونکہ فضل شامل حال نہیں تھا, اللہ تعالیٰ کی مشیت یہ نہیں چاہتی تھی کہ وہ یہ بات کو سمجھ سکے, لہذا وہ کلام سننے کے بعد بھی لعنتی ہوا. اسی مقام پہ مولانا روم فرماتے ہیں کہ جزئی نایت کے کشاید چشم را, جز محبت کے نشاید خشم را, جہد بے توفیق خود کس رام بات, در جہاں واللہ عالم بالصدا, جہد فرعون جو بے توفیق بود, ہرچہ امید و اختاں تفتیق بود. یعنی سبحان اللہ, عنایت الہی کے سوا کب آنکھ کھل سکتی ہے؟ جہاں محبت ہو وہاں غصہ کیسا, بے توفیق, بے توفیق الہی, بے توفیق یعنی اللہ تعالیٰ کی توفیق, اس کی مہربانی, اس کی کرم رحمت, رحمت کے بغیر کہ بیکار کوشش بیکار ہے. بے توفیق الہی کوشش بیکار ہے, جہاں میں کوشش سے راہ سیدھی نصیب نہیں ہوتی. اب اس کی دلیل کیا ہے؟ چونکہ فرعون کی کوشش توفیق الہی سے نہ تھی, فرعون کی کوشش توفیق الہی سے نہ تھی, اسی لیے اس نے جو کچھ کیا ضائع ہوا. عالم بے عمل اور عوام گمراہی میں برابر ہے. بے عمل عامل عالم اور ایک عام آدمی, مجھے دونوں برابر ہے, کوئی فرق نہیں ہے دونوں, کیونکہ عالم کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے علم کے مطابق عمل پر کاربند ہو, عمل کرے, اور عوام کو چاہیے کہ ایمان و عقائد میں جاننے کی کوشش کرے, ایمان و عقائد میں جاننے کی کوشش کرے اور گمان کے راہ پر نہ چلے. جو آج کل ایک طریقہ بن گیا نا کہ خود ساختہ صوفیاں ہیں, خود ساختہ علماء ہیں, کہ اب ان کے گمان میں یہ ہو جاتا ہے کہ یہ بات صحیح ہے, تو اللہ تعالیٰ جو ہے اس کو منع فرماتا ہے.
اس لیے کہ جو ہے جب تمہارے پاس ہماری دی ہوئی کتاب ہمارے نبی کی تعلیمات ہے تو اب تمہارے کو گمان کی کیا ضرورت پڑ گئی؟ تمہارے لیے گمان کی اب کیا ضرورت ہے؟ گمان کی ضرورت ہی نہیں ہے تمہارے پاس, تو ہمارے بھیجے ہوئے پیغمبر پھر ان کے بعد میں ہمارے چاہنے والے دوست تمہارے ساتھ تمہارے درمیان میں رہتے ہیں, تم ان سے پوچھ لو. تم اپنے گمان کے اوپر یہ اٹکل بازیاں کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ تمہارا گمان صحیح ہے یا غلط ہے جس کا تم کو خود یقین نہیں ہے اس پہ تم دوسروں کو یقین کیسا دلا سکتے؟ سبحان اللہ کیا بات. جاننے کی کوشش کریں اور گمان کی راہ پر نہ چلیں, کیونکہ ایمان صرف آرزو کا نام نہیں ہے. ایمان صرف آرزو کا نام نہیں ہے بلکہ تحقیق کا نام ہے. جو لوگ جنون فاسدہ پر یعنی گمان کے اوپر جھوٹے گمان پر عمل کرتے ہیں وہ اپنے خیالات کو پیشوا مانتے ہیں. جو لوگ اپنے جھوٹے گمان کے اوپر اس پہ عمل کرتے ہیں, ارے گمان میں آ گیا کہ میرا یہ عمل اللہ کے پاس بڑا مقبول ہوں گا, یہ میری یہ میں چیز جو ہے میرا دل گواہی دے رہا کہ یہ چیز صحیح ہے, تو بولے یہ تمام چیزیں جو ہے تم لوگ جو ہے تم اب بولے کیونکہ یہ گمان کی راہ پر نہ چل گئی. ایمان صرف آرزو کا نام نہیں بلکہ تحقیق. اچھا جب اپنے خیالات کو پیشوا مانتے ہیں یعنی اپنے خیالات کو اپنا امام بنا لیتے ہو لوگ, اپنے خیال کو اپنا امام بنا لے کے پھر وہ خیال کے جو ہے زد میں آ کے کہ جو وہ سوچ رہے وہ صحیح ہے اسی پہ چلتے رہتے اور یہ گمان رکھتے رہتے کہ بھائی ہم بالکل صحیح ہیں سب غلط ہے. اس کی جو ہے اس کو جو ہے اللہ تعالیٰ ایسی چیزوں کو پسند نہیں کرتا. اسی لیے قرآن میں جب ذکر کسی لیے آیا ہے فَسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ کہ اہل ذکر سے پوچھو اگر تمہارے کو کسی بات کا علم نہیں ہے. تو اسی لیے جاننے والوں کا ہر دور میں بڑی اہمیت رہی ہے, ان کو حقیر جاننا, ان کو جو ہے بے علم جاننا, اس سے جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کو نہیں پسند آنے والی بات ہے. انہیں اپنی کتابوں سے سوائے ظاہری خیرات کے خیرت کے اور کوئی فائدہ نہیں ہوتا, کیونکہ جو لوگ صرف اپنی آرزو کو اپنا پیشوا بناتے ہیں تو وہ لوگوں کو سوائے ظاہری خیرت کے اور کوئی فائدہ نہیں پہنچتا, انہیں سوائے نقصان اور گمراہی اور حسرت اور ندامت کے کچھ نصیب نہیں ہوگا. اس کے اوپر حضرت مولانا روم رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تشن راگر ذوق آید تشن راگر ذوق آید از سرا چور صدر و گریزد جو یدا مفلس آگر خوش شوند از ذر خل لیکن آرس و شوند در زار خو ذر. سبحان اللہ. پیاسے کو اگرچہ سراب, سراب کس کو بولتے ہیں؟ وہ مراج, مراج کے انگریزی میں کیا بولتے ہیں؟ جو ریت جو ہے دور سے سمندر دکھتی دے وہ مراج. تو بالغ دیکھیے آپ سب ریت کو آپ دور سے جب ریت دیکھے تو آپ کو جو ہے سمندر کی تہ نظر آتی ہے, تو اس کو جو ہے سراب بولتے ہیں. تو بولتے ہیں کہ جب پیاسے کو اگر جب سراب سے پیاس بجھانے میں مزہ محسوس ہونے لگتا ہے کہ اس کو یقین ہوتا ہے کہ میں قریب جا کے جو ہے میرے کو جو ہے پیانے پانی مل جائے گا, کیونکہ پانی نظر آتا اس کو, تو پیاس کی حالت میں جو ہے اس کو بہت تسکین ملتی رہتی کہ جیسا میں اس کے قریب جاؤں گا کہ اس کو پانی ہے. جب اس کے قریب پہنچ کر اسے کھا نہیں پاتا ہے تو پھر پانی کی تلاش کرنا شروع کرتا ہوں. جب قریب پہنچ کے دکھا رہی ہے تو پانی نہیں, یہ تو ریت کا ٹیلا ہے, یہ تو میں دھوکے میں تھا, لہٰذا پھر پانی کی تلاش کرنا شروع کرتا. اگرچہ کھوٹے سونے سے تنگ دست خوش ہو جاتا ہے, اگر ایک بھکاری فقیر آدمی کو مفلس الحال کو اگر سونے کا کھوٹا سکہ بھی مل گیا تو انہیں بڑا خوش ہو جاتا کہ میرے ہاتھ میں سونا لگ گیا, مگر جب اس کو جا کے کسوٹی پر پرکھتا تو بہت شرمندگی اٹھانا پڑتا کہ ہائے اتنی خوشی تھی کہ چلو مفلسی دور ہو جائے گی, ہاتھ میں سونا آ گیا,
مگر جوہری کے پاس جا کے اس کو پرکھا تو پتہ چلا کہ نہیں یہ کھوٹا سونا ہے. تو بولے ایسی چیزیں کہ بے عمل کے جو علماء ہوتے ہیں اور جو گمان کو حقیقت سمجھ کے اس کو اپنا پیشوا بنا لیتے ہیں, تو ان کی جو ہے یہ بڑی پیاری مثال جو ہے مولانا روم دی ہے کہ ان کا معاملہ ایسی ہے کہ سونا کھوٹا سکہ ہاتھ میں ہے اور اس خوشی میں ہے کہ یہ ہمارے کو سونا مل گیا. جب سنار کے پاس گئے تو سو کھٹا چھٹا سامنے آ جاتا, نہیں یہ تو کھوٹا سکہ تھا, لہٰذا سوائے شرمندگی کے اور کوئی چیز ہاتھ کو نہیں آتی. بعض لوگ دکھاوا کر کے اپنے آپ کو صالح اور صوفی بتاتے ہیں, لیکن ان کا دل صوفیوں کے طریقوں سے دور ہوتا ہے. وہ اپنی خواہشات کے غلام ہیں. جہاں خواہشات لے جاتی ہے ادھر راغب ہو جاتے ہیں, یعنی جہاں خود کا نفس کچھ ہوتا وہ مقام صوفیہ بتاتے ہیں, جہاں خود کی دل کو تسلی پہنچ جاتی وہ بولتے کہ ہم صوفی ہے. نہیں یہ بات غلط ہے, یہ دھوکہ ہے, فریب ہے. صوفیوں کا عمل ایسا نہیں ہوتا, اس لیے کہ آپ جو ہے آپ اپنے خواہشات کے غلام ہیں, آپ صوفیوں کے غلام نہیں ہیں. آپ کو تو اپنی خواہش کے تابع چل رہے ہیں اور اپنے آپ کو صوفی بتا رہے ہیں. اگر انہیں احکام الہی اور سنت رسول کی طرف دعوت دی جاتی ہے تو اس پر اپنے بےہودہ خیالات کو ترجیح دیتے ہیں. جب ان کو قرآن و سنت کی بات بتائی جاتی تو وہ اپنے خیالات کو لا کے اس کے اوپر فوقیت دیتے کہ نہیں نہیں اس سے کیا حاصل ہونے والا, ہم تو فلاں کے غلام ہیں, ہم تو یہ معلوم, ہم تو بس اب ہمارے پاس بھی یہ گروپ ہے, لوگ بولتے کہ بس ہم تو کیا بولتے ہیں خیال یار. اب وہ خیال یار کیا ہے, کوئی خیال بیوی ہے ان کی یار ہے, یا پیسہ یار ہے, یا شہرت یار ہے, یا ان کی انا یار ہے, یہ یار کون ہے پہلے یہ تو نہیں پتہ چلتا ہمارے کو. اس لیے کہ جب صوفیہ کرام خیال یار بولے تو وہ یار سوائے سبحانہ و تعالیٰ کے کوئی دوسرا یار نہیں ہے, وہ یار سوائے حق سبحانہ و تعالیٰ کے. اب وہ جلوہ نبی کی صورت میں دیکھو, رسول کی صورت میں دیکھو, غوث کی صورت میں دیکھو, خواجہ کی صورت میں دیکھو, خود کے پیر کی صورت میں دیکھو, مگر پیر کو خدا سے الگ سمجھنا بھی کفر ہے. اس لیے کہ ہر شے خدا سے تعلق ہے. اگر ہم لا کے خیال یار کو اگر ہم اپنے پیر کی خبر تک جکڑ دیں گے تو لا حول ولا قوت یہ موقعیت الحاد ہو جائے گا. اس لیے کہ آپ اس ذات کو, وہ جو کائنات کو محیط کیے ہوئے ہے, ایک جگہ بند نہیں کر دے سکتے. ہاں ہم یہ بولیں گے کہ وہ ذات کی شناخت کے لیے یہ مقام میرے کو ملا, اس ذات کی پہچان کے لیے یہ اشارہ ہے میری طرف, اس ذات کا عکس میرے کو یہاں سے نصیب ہو رہا, اس ذات کی روشنی میرے کو یہاں سے مل رہی. تو یہ تصوف ہے. تصوف پیر سے خدا کو جاننے کا, یہ نہیں کہ پیر پہ انتہا کر دینا ہے. پیر پہ انتہا کرنا تصوف نہیں ہے, پیر سے خدا تک پہنچنے کا نام تصوف ہے. اس لیے کہ اچھا اپنے یہ بےہودہ خیالات کو ترجیح دیتے ہیں, انہیں صوفیہ کے طریقوں سے ذرہ بھر بھی حصہ نصیب نہیں ہوتا, اور خود بھی گمراہ ہوتے ہیں اور دوسروں کو بھی گمراہ کرتے ہیں. اس کی مثال حضرت شیخ سعدی رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے ایک شعر سے دیتے ہیں, نہ خواہی کہ نفری کنندز پاس نکو باش تابد نہ گویت کسد. اگر تو چاہتا ہے کہ تجھے کوئی برا نہ کہے, اگر تو چاہتا ہے کہ تجھے کوئی برا نہ کہے تو نیک ہو جا تاکہ کوئی تیری برائی نہ کرے. اگر ہر آدمی کی خواہش ہوتی ہے کہ میرے کو لوگ برا نہیں بولنا,
تو پھر اس کی سب سے اچھا نسخہ یہ ہے کہ تو خود نیک ہو جا, جب تو نیک ہو جائیں گا تو لوگ تیری برائی نہیں کریں گے. سالک کے لیے ضروری ہے, سالک کیا ہوتا یعنی تصوف میں یہ اولیاء اللہ کے پاس مقامات ہیں, سلوک جس کو بولتے ہیں, تو وہ جو ہے جو ان کے راستے پہ چلنے کے اوپر جو طالب علم سمجھیے طریقت کے راستے کا طالب علم وہ سالک بولتے ہیں. تو سالک کے لیے ضروری ہے کہ موجود یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف پہنچنے کی کوشش کرے, اللہ تعالیٰ کی طرف, کیونکہ تو راستے پہ ہے تو تیرے کو منزل کی تلاش نہیں ہونا, تیری کوئی منزل ہونا نا, تیری اگر منزل نہیں ہے تو پھر وہ راستہ کس کام کا. جب آپ سفر کے لیے آپ جب راستے پہ آتے ہیں تو آپ کی منزل کا طے کر کے نکلتے آپ لوگ کہ ہمارا یہ سفر جو ہے فلاں منزل پہ جا کے ٹھہریں گا. تو اب سالک کی منزل کیا ہوتی ہے, تو سالک کی منزل ہی اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے کہ پہنچنے کی کوشش کرے اور موہم مطلق سے بچے اور وہم و گمان سے بچتے رہے. یعنی زن وہم گمان وہم یہ جو ہے ان چیزوں سے بیچ میں نکالتے جاؤ اور اپنی منزل کی طرف آگے بڑھتے جاؤ, اصل سے غافل ہو کر حالات کے دھوکے میں نہ آئیں, اصل سے غافل ہو کر حالات کے, جیسے پیرانے پیر کا واقعہ سنایا ابھی آپ آواز سنے کتنی بڑی نعمت نصیب ہو رہی تھی استغفر اللہ کہ بھائی ہم آپ پہ تمام آپ کی عبادتیں تمام چیزیں معاف کر دیے اور آپ کے اوپر تمام حرام چیزیں حلال کر دیے, لیکن اتنی بڑی نعمت ہی تھا نہیں, کیونکہ مقصد کی تلاش صحیح تھی اس لیے پتہ چل گیا کہ یہ جو ہے دھوکہ ہے. آپ کو ہمارے کو کوئی اگر یعنی خالی خوشخبری بھی سنایا تو ہم یہ نہیں دیکھتے کہ سنانے والا کون ہے, ہم فوراً جو ہے اس کو پکڑ لیتے ہاتھ سے کیونکہ نقصان کا نقصان نہیں ہونا. تو مگر جب سالک ہوتا جو اللہ تعالیٰ کی دوست کے راستے کا چلنے والا ہوتا انہیں ان چیزوں کی پرواہ نہیں, انہیں پہلے دیکھتا کہ دینے والا کیا کون ہے, کہ دینے والا صحیح ہے یا غلط ہے. لینے کی بات تو بعد میں ہے, پہلے اس ہاتھ کو تو پہچان لوں کہ جو ہاتھ مجھے دے رہا اب وہ ہاتھ خدا کا ہے یا شیطان کا ہے. تو جب سالک ہوتا ہے تو اس کو یہ باتوں کی جب تک تمیز نہیں ہوئی کہ وہ اگر خدا کے اگر شیطان کے دھوکے کو بھی اگر استغفر اگر اللہ کلام الہی سمجھ لیں تو وہ دھوکے میں ہے. تو جب تک کہ جو ہے تمہاری بھی کوشش تمہاری طلب یہ نہ ہو کہ میں اللہ تعالیٰ کے بات تک پہنچوں تو وہ راستے پہ چلنا ہی چلنا ہے. اب اس لیے کہ راہ حق دقیق سے دقیق اور گہرے پانی سے زیادہ گہرا اور دور دراز راہوں سے بھی زیادہ دور ہے, یعنی اللہ تعالیٰ کے راستے پہ چلنا اتنا آسان نہیں ہے, بولے گہرے سے گہرے پانی سے بھی گہرا ہے وہ راستہ. اور اس لیے اس میں بڑی بڑی کٹھن جو ہے سفر ہے وہ, تو اتنی آسانی سے جو ہے چار دن لوگ جو ہے باتیں کر کے میں فلاں صوفی ہوں میں فلاں چیز جانتا ہوں میں فلاں چیز جانتا ہوں فلاں عالم ہوں میں فلاں بات کو جانتا ہوں بلکہ جو دعوے کر رہے ہیں تو کتنی بڑی جھوٹ ہے یہ. اس لیے کہ وہ تو بتا رہے ہیں کہ بھائی اگر گہرے سے گہرے پانی کے اندر بھی چلے تو آپ وہ راست کو جو ہے اس کی تحت تک نہیں پہنچ سکتے اور بہت دور دراز کا فاصلہ ہے. تو لہٰذا جب تک ان باتوں کو آپ خیال کرتے رہیں گے جب تک ان باتوں کے اوپر عمل پیرا نہیں ہوں گے آپ کو اللہ تعالیٰ کی محبت اور صحیح راستے کی آپ کو روشنی نصیب نہیں ہوں گی. اچھا حضرت حارث بن بڑی اچھا واقعہ ہے, حضرت حارث بن الاسد المحاسبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو شخص سن لو آپ لوگ کام کی بات ہے, جو شخص اپنی تعریف سے خوش ہوتا ہے جو شخص اپنی تعریف سے خوش ہوتا ہے وہ اس شخص کی طرح ہے جس کا مذاق اڑایا جاتا ہے. اگر آپ کو اپنا مذاق اڑایا جانا پسند ہے تو پھر آپ اپنی تعریف بھی سن لو, کیونکہ دراصل آپ جو تعریف سے خوش ہوتا ہے وہ اسی طرح ہے کہ جو آپ کا بھی مذاق اڑا رہا ہے. دانا کے لیے ضروری ہے کہ وہ ایسی باتوں سے دوری اختیار کرے اور حقیقت تک پہنچنے کی کوشش کرے. اچھے لوگوں کے پرکھنے کا طریقہ کیا ہے جب بڑی پیاری بات ہے یہ جو
چونکہ یہ صوفیہ کی باتیں کر رہا ہوں میں, قرآن شریف کے وہ آیت کے تحت ہی ہے, تفسیر کے تفسیر کا پہلو ہے یہ بھی, مگر چونکہ جو صوفیہ کرام جو ہے ان اشاروں کو کس طریقے سے سمجھا رہے ہیں میں وہ باتیں بتا رہا ہوں اسے. اچھے لوگوں کے پرکھنے کا طریقہ یہ ہے کہ انہیں تعریف کرنے والے اور تماچے مارنے والے برابر نظر آئیں. اچھے آدمیوں کو پہچاننے کا طریقہ یہ ہے کہ اس کو تعریف کرنے والا اور تماچا مارنے والا دونوں کو وہ ایک ہی سمجھے, دونوں کو اسی طریقے سے اس کے اوپر دیکھے وہ. تو یہ اللہ کے چاہنے والے, اللہ کے راستے پہ چلنے والوں کی مثال ہے. جو اپنے آپ کو صوفیہ کہتے ہیں, صالحین کہتے ہیں, جو تو بولے کہ ان کا طریقہ یہ ہوتا کہ ان کو گالی دینے والے اور تماچے مارنے والے دونوں جو ہے اللہ تعالیٰ کے دونوں کو جو ہے وہ ایک ہی نظر سے دیکھتے ہیں, اور غلط طریقے والے کے اس کے برعکس ہوتے ہیں. اور جو اس راستے کے جو دوسرا پہلو ہے اس کا یہ ہے کہ وہ ان کو جو ہے برے لگتے ہو, کیونکہ تعریف لگنے والا اچھا دکھتا اور تماچے مارنے والا برا لگتا. حضرت اب چونکہ اس کے پہلے آیا جائے کہ جو ہے بے عمل, یعنی وہ جو باتیں جو میں اس سے پہلے, تو اس کی دلیل میں ایک حضرت جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک واقعہ ہے کہ جو حضرت جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی مجلس میں فرمایا, اپنی مجلس میں فرمایا کہ اگر میں نے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا یہ ارشاد نہ سنا ہوتا کہ ان اللہ یوید الدین بالرجل الفاجر, اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے دین کی مدد فاجر بندے سے بھی کرواتا ہے, یعنی گناہگار سے بھی اپنے دین کی مدد کراتا ہے. یہ حدیث پاک, اب اس کو بیان کرنے والے کون ہیں؟ سرکار جنید بغدادی. حضرت جنید فرما رہے ہیں کہ اگر میں نبی پاک کا یہ ارشاد نہ سنا ہوتا تو میں کبھی واعظ کرنے کی جرات نہ کرتا. اب کبھی میں واعظ کرنے کی جرات نہیں کرتا, میں ہمت نہیں کرتا. اب مجھے سہارا مل گیا کہ وہی فاجر میں ہی صحیح, کہ جب نبی پاک فرما دیے کہ اللہ تعالیٰ ایک فاجر سے بھی اپنے دین کی مدد کروا لیتا تو بولے چلو کم سے کم وہ فاجر ہی صحیح کہ میں لوگوں کو دین کی بات بتاؤں, میں دین کی بات سمجھاؤں. اس کے اوپر حضرت مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں صد ہزاراں دام دانا است خدا ماچو مرغان ہری سے بے نوا دم بدم ما بست دام نویم ہر ایک گر باز سمسی مرغ شویم. لاکھوں دام و دانے ہیں, لاکھوں جال پھندے ہیں, دانے ہیں, اے خدا ہم پرندے کی طرح ہری سے بے نوا ہے, ہمارا حال پرندوں کی طرح ہری سے ہے, ہر لمحہ ہر لمحہ ہر لہجہ نئے دام میں پھنسے ہیں, نئے جال میں نئے پھندے میں پھنستے جاتے. خواہ ہم بازو سمر بھی ہو جائیں, یعنی ایک ایسا یعنی سمر اس پرندے کو بولتے ہیں ان کا جو بہت بڑا پرندہ ہوتا ہے جس کی جو ہے پر ہو, تو اس کے مثال دے رہے ہیں کہ اگر ہم جو ہے سمر کی بھی اگر بازو یعنی اس کے پر ہو جائیں تب بھی دام سے نہیں بچ سکتے, یعنی پھندے سے نہیں بچ سکتے جب تک کہ تیرا فضل اور تیری رحمت ہمارے شامل حال نہ ہو. وَقَالُوا لَن تَمَسَّنَا النَّارُ إِلَّا أَيَّامًا مَّعْدُودَةً قُلْ اتَّخَذْتُمْ عِندَ اللَّهِ عَهْدًا فَلَن يُخْلِفَ اللَّهُ عَهْدَهُ أَمْ تَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ. اب کیا بول رہے یہود, اور بولے کہ ہمیں تو آگ نہ چھوئے گی مگر گنتی کے دن. تم یعنی اللہ تعالیٰ فرمائے گا آپ فرما دیجیے قل یا رسول اللہ, آپ فرمائے کیا اللہ تم سے تم نے کوئی عہد لیا ہے؟
کیا تم اللہ سے کوئی اللہ تمہارے سے کوئی وعدہ کیا ہے اس بارے میں؟ کیونکہ اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرے گا. اگر تم اگر ثابت کر دو اس بات کو کہ تم جو بات بول رہے ہو یہ آیت قرآن قرآن شریف کا ترجمہ سنا رہا ہوں پہلے بول دیتا ہوں میں. کیا تم نے ہمیں وہ لوگ بولے کہ ہمیں تو آگ نہ جو لے چھوئے گی مگر گنتی کے دن, چند دن کے لیے ہم جہنم میں جائیں گے. تو اس پہ اللہ تعالیٰ فرمایا کہ کیا اللہ سے تم نے کوئی عہد لیا ہے؟ کیونکہ اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرے گا. بلکہ وہ بات کہتے ہو جس کا تمہیں علم نہیں, یقیناً جس نے برے کام کیے اور اس کی نافرمانی انہیں سے گھیر لیا تو وہ ہمیشہ دوزخ میں رہنے والے ہیں. ٹھیک ہے. اور جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیے تو وہی لوگ جنتی ہیں, وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہودی یہ کہا کرتے تھے کہ دنیا کی کل مدت 7,000 سال ہے. یہودیوں کا یہ یقین تھا کہ وہ لوگ کہتے تھے کہ دنیا کی کل مدت 7,000 سال ہے, ہر سال کے بدلے ایک دن ہمیں عذاب ہوگا, ہر سال کے بدلے ایک دن ہمیں عذاب ہوگا, اس طرح صرف 7 دن ہمیں جہنم میں رہنا پڑے گا. اس قول کی تردید میں یہ آیت نازل ہوئی. اب یہ ان کی جو باتیں تھیں اس کو اللہ تعالیٰ اس کی انکار کرتے ہوئے اس کو جھوٹا کرتے ہوئے یہ آیت میں فرمایا کہ کیا تم سے کوئی وعدہ کیا ہوں میں اور تم ایسی بات غلط کرتے ہو. حضرت ابو منصور رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہودی 40 دن جہنم میں رہنا مانتے تھے کیونکہ ان کے آبا و اجداد ان کے باپ دادا سے 40 دن تک بچڑے کی پوجا کی تھی. جب موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ ہے نا, جب دور پہ گئے تھے تو وہ بچڑے کو جو ہے تو جو سامری تھا وہ جو ہے سونے کا بچڑا بنا لیا, تو وہ جو بچڑے کی پوجا کیے تھے تو چونکہ موسیٰ علیہ السلام 40 دن تک کوہ طور پہ رہے, 40 دن کے بعد جب آپ آئے واپس تو دیکھے کہ پوری قوم جو ہے بچڑے کی پوجا میں مصروف ہو گئی تھی, تو اس واقعے کی طرف چونکہ بولے ان کے آبا و اجداد جو ہے 40 دن تک بچڑے کی پوجا کی تھی. بعض کا خول ہے کہ یہ دھوکہ انہیں اس سے لگا تھا کہ توریت میں ہے کہ جہنم کے دونوں طرف زخم کے درخت تک 40 سال کا راستہ ہے. انہوں نے یہاں کے 1,000 سال کو جو ہے یعنی 1,000 سال کو اس طریقے سے وہ لوگ ان کے حساب سے جو ہے وہ لوگ اتنے دن جنت یعنی جہنم کی یا جنت کی اتنے دن کر لیتے تھے. اب جہنم میں جو ہے اب ان چونکہ 40 دن تک جو ہے ان کی دنیا میں 40 دن تک ان کی جو ہے پوجا تھی اور پھر بات بولے کہ جہنم کا جو ہے تورات جہنم کے دونوں طرف زخم کے درخت تک 40 سال کا راستہ ہے. انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کر کہا تھا کہ 40 دن تک, اب دیکھیے جرات کی انتہا دیکھیے کہ خود نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے آ کے وہ بول رہے کہ 40 دن تک تو ہم جہنم میں رہیں گے, 40 دن تک تو ہم جہنم میں رہیں گے, پھر دوسرے لوگ ہماری جگہ آ جائیں گے یعنی آپ کی امت. آپ نے فرمایا نہیں بلکہ تم ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں پڑے رہو. اس پر یہ آیت نازل ہوئی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ فتح خیبر کے بعد حضور کی خدمت میں بطور ہدیہ بکری کا پکا ہوا زہر آلود گوشت پیش ہوا. گوشت پکا کے اس پر زہر ملا کے وہ لوگ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو بولے کہ یہ ہدیہ ہے, یہ تحفہ ہے آپ کے لیے, نظر پیش کرے. آپ نے فرمایا یہاں کے یہودیوں کو جمع کرو, پھر ان سے پوچھا تمہارا باپ کون ہے؟ انہوں نے کہا کہ فلاں. آپ نے فرمایا تو جھوٹا ہے بلکہ تیرا باپ تو فلاں ہے. انہوں نے کہا آپ نے سچ فرمایا, آپ نے سچ فرمایا ہمارا باپ وہی ہے. آپ نے فرمایا کہ دیکھو اب میں کچھ اور پوچھتا ہوں,
سچ سچ بتانا. انہوں نے کہا کہ اے ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم, نبی پاک کا جو ہے لقب تھا ابو القاسم, اگر جھوٹ کہیں تو آپ جان جائیں گے, کیونکہ دیکھ لیے تھے ابھی کے بعد تمہارا باپ کون ہے, تو وہ بولے کہ فلاں باپ فلاں ہیں, آپ بولے نہیں جھوٹا ہے تیرا باپ فلاں فلاں ہیں, تو بولے اس میں زندگی میں اگر جھوٹ کہیں تو آپ جان جائیں گے جو ہم آزما چکے ہیں. آپ نے فرمایا بتاؤ جہنمی کون لوگ ہیں. انہوں نے کہا کہ کچھ دن تو ہم پھر آپ کی امت, کچھ دن تو ہم ہیں پھر آپ کی امت. آپ نے فرمایا اولو ہرگز نہیں, یعنی اس میں زیادہ اتنا زیادہ جو ہے غلط باتیں, یعنی جو ہے اس میں غلط سلط باتیں مت کرو. پھر فرمایا اچھا بتاؤ اس گوشت میں تم نے زہر ملایا ہے. انہوں نے کہا ہاں, اگر آپ سچے نبی ہیں تو یہ زہر آپ کو ہرگز ضرر نہ دے گا. اگر آپ اب دیکھیے پھر ایک بات سامنے آ گئی کہ آج کل کا جو مسلمان جو بولتا ہے کہ بھائی ہم بھی بشر ہیں آپ بھی بشر ہیں, تو اب یہاں یہود کا یہ ایمان تھا کہ نبی پہ زہر اثر نہیں کرتا. اگر تم ویسے ہی ہیں تو زہر کھا کے بتاؤ. یہ یہود کا ایمان تھا جو نہیں ماننے کے باوجود یہ جانتے تھے کہ جو اللہ کا نبی ہوتا ہے اس کے اوپر زہر کا اثر نہیں ہوتا. تو زہر آپ کو ہرگز ضرر نہ دے گا, اور اگر جھوٹے ہیں تو ہم آپ سے نجات پا لیں گے, یعنی آپ زہر سے ختم ہو جائیں گے, ہمارے کو آپ سے جو ہے چھٹکارا مل جائے گا. یہ بخاری شریف کی حدیث ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں محمد کی جان ہے, اس امت میں سے جو آدمی بھی خواہ وہ یہودی ہو یا نصرانی میری نبوت کی خبر پائے, یعنی جس کو میری نبوت کی اطلاع پہنچ جائے اور میری شریعت پر ایمان لائے بغیر مر جائے, وہ دوزخی ہے. یہ مسلم شریف کی صحیح حدیث ہے. یہودی اور عیسائی کہا کرتے تھے کہ اللہ کے برگزیدہ پیغمبر موسیٰ اور عیسیٰ کے پیروکار اور اللہ تعالیٰ کی اتاری ہوئی کتاب تورات و انجیل پر عمل کرنے کی وجہ ہم نجات یافتہ ہے, یعنی ہم کو جو ہے ہر چیز سے فراغت ہو گئی, ہم لوگوں کو جو ہے نجات ہماری ہے, اس لیے کہ ہم اللہ کے اتنے برگزیدہ پیغمبر موسیٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام کی امت ہے اور ہم ان کی کتابیں تورات اور انجیل پہ چلتے ہیں, تو لہٰذا ہمارے لیے یعنی آپ کی نبوت کی ضرورت نہیں ہے, یعنی ہمارے کو جو ہے خود بخود نجات مل گئی. جنت تو ہمارا پیدائشی حق ہے, ہمیں کیا ضرورت ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا رسول مانے اور اسلام کو اپنا دین. اس حدیث کے ذریعے ان کے اس غلط عقیدے و گمان کی بھی تردید کی گئی. اب یہاں پر جو دو حدیثیں میں سے پڑھا تو اس سے یہ بات پتہ چل گیا کہ وہ کسی بھی قسم کا ان کا عقیدہ ہوں گا. اب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے مبعوث فرمانے کے بعد میں کسی کے لیے اب کوئی حجت باقی نہیں رہتی سوائے اس کے کہ آپ کو اللہ کا نبی اور قرآن کو اللہ کی کتاب اور اللہ کے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے اوپر ایمان لانا ہے, اور تمام دلیلیں بیکار ہو جائیں گی. اور ان پر واضح کر دیا گیا کہ پیغمبر اسلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت یعنی آپ کی دنیا میں آنے کے بعد بات نجات انہیں لوگوں کی ہوگی جو دین اسلام کو قبول کریں اور اس پر عمل کریں گے, کیونکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا ایک بنیادی مقصد یہ بھی ہے کہ سابقہ شریعتیں منسوخ ہو جائیں. اس لیے کہ ہمارا ایمان ہر نبی جو ایمان مفصل میں ہے ہمارے پاس, اور ایمان کا ہمارا حصہ ہے کہ ہم تمام انبیاء پہ ہمارا ایمان ہے
باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والخیر قدرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. یہ ہمارا ایمان ہے. تو اب ملائکہ پہ بھی ایمان ہے, انبیاء پہ بھی ایمان ہے, کتابوں پہ بھی ایمان ہے. اب کتب ہی سے کتاب کی جمع ہے کتب, تو کون سی کتابیں ہیں؟ تو جو آسمانی کتابیں جو دیگر انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام پر اتاری گئی بہت ساری ہیں, مگر جن کا نام جو ہے صرف تورات اور انجیل اور زبور, ان کتابوں کا نام ملتا ہے. تورات موسیٰ علیہ السلام پہ نازل ہوئی, انجیل عیسیٰ علیہ السلام کے اوپر, اور زبور حضرت داؤد علیہ السلام پر. تو اس طریقے سے ان کتابوں پر اور بھی دیگر انبیاء پہ بھی جو ہے, جس لیے کہ صحائف صحائف جو صحیفہ جس کو بولتے ہیں, تو لفظ صحیفہ جو ہے وہ دراصل آسمانی کتابوں کو بھی صحیفہ جو قرآن میں جو ذکر آیا, تو ان تمام پر ہمارا ایمان ہے. مگر اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد نہ ہمارے لیے تورات پہ عمل کرنا ہے نہ زبور پہ, وہ ان کی ماننا ضروری ہے, وہ کتاب ہے, مگر اب اس کا حکم ہمارے اوپر نہیں آتا. حتیٰ کہ یہود و نصارہ میں بھی اب ان کے لیے بھی یہ ہے کہ اگر تم کو اسلام میں داخل ہو کے قرآن کریم کو نبی کریم کی رسالت اور قرآن کریم کی تعلیمات پہ اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی توحید کے اوپر ایمان لائے تو, ورنہ تم جہنمی ہے. وہ انبیاء کی امت ہے, مگر اب چونکہ قرآن نازل ہو گیا محمد رسول اللہ کی بعثت کے بعد تمام ادیان منسوخ ہو گئے, تمام کتب سابقہ منسوخ ہو گئے. بے شک اگر اب قرآن آنے کے بعد نے وہ کتابوں پہ عمل پیرا آئی, اس پہ عمل کرنا روک دیا گیا, تمام مذاہب کالعدم ہو جائے اور تمام کائنات کو صرف ایک مذہب دین اسلام کے دائرے میں لایا جائے, جو اللہ تعالیٰ کی کا نازل کردہ سب سے آخری اور سب سے جامع اور مکمل دین ہے. حدیث شریف میں ہے کہ جب قیامت میں ان پر یہی گنتی کی, یعنی جب وہ لوگ بولے نا کہ شروع میں آیت میں جو آیا تھا کہ ہم پر چل کے جن گنتی کے دن جو ہے ہم لوگ جہنم میں رہیں گے, تو اس پہ حدیث شریف میں رسول اللہ فرما دیں گے جب قیامت میں ان پر یہی گنتی کے ایام گزریں گے, بعد بولے کہ ہم 7 دن رہیں گے, بعد جگہ بولے کہ ہم 40 دن رہیں گے, تو بولے جب ان کے ایام گزریں گے تو جہنم کا داروغہ ان سے کہے گا کہ اے اللہ کے دشمنوں, تمہارے گناہ گمان کے مطابق تو وہ مدت ختم ہو گئی. تمہارے گمان میں جو یہ تمام گمان تھا نا تمہارا, کیونکہ اللہ کی دلیل تو برہان تو تمہارے پاس کچھ نہیں تھی, کہ کوئی دلیل ایسی نہیں تھی کہ جس کے تحت تم یہ باتیں کرتے, کہ تمہارا اپنا گمان تھا کہ ہم 40 دن رہیں گے, ہم 7 دن رہیں گے, تو گمان کی مدت تو ختم ہو گئی اور تم جہنم میں ہی پڑے ہو. یقین کرو کہ تم نے اس میں ہمیشہ رہنا ہے. بلا من كسب سيئة وحاطت به خطيئة فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ہاں واقعی جس نے برائی اختیار کی, جس نے برائی اختیار کی اور اس کے گناہوں نے اس کو ہر طرف سے گھیر لیا, تو وہی لوگ دوزخی ہیں اور اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں. برائی کا مطلب اب یہاں پر سید یعنی گناہ ہے, برائی ہے, اور برائی کا مطلب کیا ہے؟ تو اب برائی کے مطلب میں مختلف اقوال ہیں. برائی کا مطلب بعض کے ہاں شرک ہے, بعض کے ہاں کفر ہے, اور بعض گناہ کبیرہ گناہ کو برائی کہتے ہیں. حضرت ربیعہ بن خشیم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ جو گناہوں پر ہی مرے, اور مجھے چونکہ یہ بات زیادہ پسند آئی میں تو میں اسی کو وہ کر کہ جو گناہوں پر ہی مرے اور توبہ نصیب نہ ہو وہ برائی ہے جس کے یہاں ذکر ہے, کہ جو گناہوں پر ہی مرے اور جو مرنے سے پہلے اس کو اگر توبہ کی توفیق نصیب نہیں ہو. حدیث شریف میں ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں
کہ گناہوں کو حقیر نہ سمجھا کرو. گناہوں کو یعنی کوئی گناہ کو چھوٹا مت سمجھو. کوئی گناہ کو یعنی آج ہمارے پاس ایک عادت سی بن گئی ہے کہ کیا ہوتا ہے اس میں کیا رکھا ہوا ہے, تو اس کی بڑی تنبیہ اس کی جو ہے بہت اس کے اوپر بڑی احتیاط کی ضرورت ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے ہیں کہ گناہوں کو حقیر نہ سمجھا کرو, وہ جمع ہو کر انسان کی ہلاکت کا سبب بن جاتے ہیں. دیکھتے نہیں ہو, اب اس کی مثال کتنی پیاری مل رہی, دیکھتے نہیں ہو. کئی آدمی ایک ایک لکڑی لے کر آئے تو ایک انبار لگ جاتا ہے, پھر اس میں آگ لگائی جائے تو بڑی بڑی چیزوں کو جلا کر خاکستر کر دیتا ہے. اور یہ مسند احمد ابن حنبل کی حدیث ہے. دوسری حدیث میں ہے کہ جب بندہ جب گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک سیاہ ایک نقطہ آ جاتا ہے, یعنی کالا نقطہ پڑ جاتا. اگر وہ توبہ کر لیتا ہے تو وہ سیاہی دور کر دی جاتی ہے, اور اگر توبہ کی بجائے گناہ کیا جاتا ہے تو وہ سیاہی بڑھتی جاتی ہے حتیٰ کہ اس کے پورے دل پر چھا جاتی ہے. تو اگر اللہ سبحانہ وتعالی محفوظ رکھے, اگر گناہ ہے تو سب سے پہلی چیز جو حکم ہے کہ وہ آپ توبہ کرو. اور توبہ کا مطلب یہ نہیں ہے جو آپ طریقہ بن جاتا ہمارے پاس کہ دل میں تو نیت یہ ہے کہ پھر وہی کام کروں گا, مگر ظاہر میں یہ ہے کہ توبہ نہیں, یہ تو ایک طریقہ ہے کہ کچھ اپنی تسلی کے لیے کر لینا ہے. مگر توبہ کا مطلب کہ آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں اس یقین کے ساتھ اور اتنے پورے پورے ایمان کے ساتھ اس بات کو تسلیم کر لیں کہ پروردگار میرے اس گناہ کو تو معاف کر دے اور میں اس کو آئندہ پھر کبھی نہیں کروں گا. وہ توبہ ہے. توبہ یہ نہیں ہے کہ بھائی ارے میرے کو معاف ہے اللہ تو معاف کر دے میرے گناہوں کو اور پھر دوسرے دن جو ہے پھر وہ گناہ کی طرف چلے جائے, تو وہ تو جو ہے بہت ہی گمراہی اور بے انتہا بیہودہ بات ہے. توبہ کا مطلب یہ ہے کہ جب ایک مرتبہ آپ کسی گناہ سے توبہ کرے تو پھر دوبارہ اس کی طرف آپ خیال نظر اس کی طرف نہیں جانا. تو وہ توبہ کو وہ توبہ کی جو ہے جو توبہ کا جو ذکر آتا قرآن و حدیث میں تو وہ توبہ وہ مقصود ہے کہ جب بندہ ایک مرتبہ توبہ کر لیتا تو پھر اس کی طرف دوبارہ اس کی طرف نظر نہیں کرتا, وہ اصل توبہ ہے. ہماری توبہ نہیں ہے کہ ہم لوگ روزانہ 100 مرتبہ توبہ کر رہے ہیں اور پھر سونے سے پہلے 100 مرتبہ وہ گناہوں کو دوہرا رہے ہیں. یہ بہت بری بات ہے. جو شخص اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور فرما برداری میں کوشا رہتا ہے, اب جو توبہ کر لیتا ہے, جو دل سے توبہ کرتا ہے اور دل سے اس پہ یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ میری توبہ قبول کرنے والا ہے, تو جب نیکی کی طرف آگے بڑھتا ہے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی اور فرما بردار بندہ بننے کی جب کوشش میں لگے رہتا ہے تو اس کا اظہار کیسا ہوتا, تو بولے اس کے چہرے پہ چمک دمک ہو جاتی ہے, دل میں نور ہو جاتا, روزی میں فراخی ہوتی, بدن میں طاقت اور قوت آ جاتی اور لوگوں کے دلوں میں اس کے لیے محبت و مودت ہوتی ہے. آپ کی توبہ قبول ہونے کی دلیل یہ ہے کہ جب اللہ آپ کی توبہ قبول کرتا تو لوگوں کو آپ سے محبت کرواتا, لوگ آپ کو اچھا بولتے, لوگ آپ کی طرف محبت سے آتے. تو اس سے یہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ اشارہ ہے آپ کو کہ آپ کی توبہ اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوئی ہے. اور جو شخص اطاعت الہی سے منہ موڑ کر نافرمانی میں آگے بڑھتے رہتا ہے تو اس کے چہرے پر نحوست, دل میں تاریکی, بدن میں کمزوری, روزی میں کمی اور لوگوں کے دلوں میں اس کے لیے حسد, بغض و کینہ پیدا ہو جاتا ہے. اور یہ اگر آپ مشاہدہ کریں تو یہ باتیں آپ اپنے ملنے جلنے والوں میں آپ غور کر سکتے ہیں. تو اسی لیے ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی طلب, اس کے فضل اس کے کرم کی طلب میں رہنا اور کوشش یہ کرنا کہ ہم جتنے سے زیادہ ہو سکتے جو ہے ہم برائی سے دور رہیں گے. کیوں کہ گناہ, دیکھیے گناہ نہیں کرنا بھی عبادت ہے, کرنا تو گناہ ہے, نہیں کرنا بھی عبادت ہے. اس لیے کہ جب گناہ نہیں کریں گے
تو آپ جو ہے اللہ کے خوف سے نہیں کریں گے تو وہ خوف خدا بھی عبادت ہے. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. سبحان الله. اب یہاں تک ان لوگوں کا ذکر تھا, اب کیا ذکر آیا؟ اور جو ایمان اور جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیے تو وہی لوگ جنتی ہیں, وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں, ہمیشہ رہنے والے ہیں. فیہا خالدون. اب مسئلہ یہ ہو گیا کہ جہنمیوں کا ذکر کے بعد میں جنتیوں کا ذکر کیوں آیا؟ کہ اب تک جہنمیوں کا ذکر ہو رہا تھا, اس کے بعد جنتیوں کا ذکر میں مشیت خداوندی یہ ہوئی شاہ کہ اللہ تعالیٰ جب وعدہ کرتا ہے تو وعید بھی وعید کو بھی ساتھ کا ذکر کر دیتا ہے, خوشی کے ساتھ ڈر کا ذکر, نرمی اور درستی سے انسان کمال کو پہنچتا ہے اور اسی طریق سے جمال و جلال کے جلووں سے نوازا جاتا ہے. اس بارے میں حکایت ہے کہ بڑی اچھی حکایت ہے, کیونکہ جہنمیوں کے ذکر کے بعد یعنی اللہ تعالیٰ جو ہے جنتیوں کی جنت کی آپ کو بشارت دے رہا کہ اگر تم یہ چیز یہ نہیں کریں گے اور جو لوگ ایمان لائیں گے اور نیک عمل کریں گے تو لہٰذا ہم ان کے لیے ہمیشہ کے لیے جنت رکھے ہیں. تو پہلے ڈرا دیا کہ یہ تمام چیزوں سے تم کو جہنم میں جائیں گے, اور اب اگر تم ہماری باتیں ہمارے احکام سن کے ہماری باتوں پہ عمل کرو گے اور ہمارے نبی کی محبت میں تم ان کی اتباع کرو گے ان کی محبت میں چلو گے تو ہم تمہارے لیے جنت میں تمہارے کو ہمیشہ جنت میں رکھیں گے. تو اب یہ دونوں ذکر ساتھ ساتھ کیوں ہیں؟ ذکر جلا جہنم کا ہے پھر جنت کا ہے, تو اس کے اوپر ایک بہت اچھا واقعہ ہے. تفسیر صاحب نور بیان فرماتے ہیں, ایک شخص نے اپنے مرید سے فرمایا ایک شیخ نے اپنے مرید سے فرمایا اگر تو حضرت بایزید بستامی کی زیارت کر لے تو تیرے لیے اس شغل سے بہتر ہے کہ جس میں تو مشغول ہے. بایزید بستامی اور عظیم المرتبہ اولیاء اللہ میں سے گزرے ہیں, تو شیخ فرما رہے ہیں اپنے مرید کو کہ تیرے لیے بہتر ہے کہ تو بایزید کی زیارت کر لے. مرید نے کہا حضرت بایزید کا دیکھنا کیسے بہتر ہو سکتا ہے جبکہ وہ ایک مخلوق ہے. بایزید کا دیکھنا کیسے بہتر ہو سکتا ہے جبکہ وہ ایک مخلوق ہے اور اللہ تعالیٰ کے جلوے ہمیں ہر روز 70 بار دکھائی دیتے ہیں. مرید بھی کسی قوم کا مرید تھا کہ برا کہ میرے اللہ تعالیٰ کے جلوے مجھے 70 بار دکھائی دیتے ہیں, وہ جلووں کو چھوڑ کے میں بایزید کو دیکھوں اور جو آخرت میں نصیب ہوں گے وہ ان کے علاوہ ہیں. یہ تو میں دنیا میں دیکھ رہا ہوں وہ جلوے, اب آخرت میں تو وہ جلوے تو اور اپنی شان اپنی اس آن بان سے رہیں گے اور اس کے علاوہ ہوں گے. ایک دن شیخ مرید کو لے کے حضرت بایزید کی زیارت کے لیے ان کے گھر کو گئے, تو بایزید کی بیوی بولی کہ وہ بیکار آدمی کی زیارت کے لیے کیوں آئے؟ بولے وہ کیا ہے لکڑیاں کاٹنے کے لیے وہ جنگل کو گئے ہوں گے. بولے تھوڑی دیر میں لکڑیاں لے کے آتے ہوں گے. یہ لوگ دونوں جو ہے شیخ اپنے مرید کو جو لے کے گئے تھے, اب ان کی بیوی سے بھی یہ ان کے بارے میں یہی تعریف سن رہے ہیں کہ بھائی کیا ہے بیکار آدمی ہے جو ایک عام آدمی ہے انہوں نے لکڑیاں کاٹنے گئے جنگل کو لے کے آئیں گے. یہ لوگ باہر رستے پہ ٹھہر گئے ان کا انتظار دیکھتے ہوئے. تو جب بایزید جب آ رہے تھے تو دیکھے تو وہ شیر کے اوپر لکڑیاں لے کے اژدہا ہاتھ میں ہے, وہ ہنٹر کی طرح مار لیتے ہوئے. تو جیسا نظر پڑی مرید کا وہ انتخاب ہو گیا. کیا بولا تھا وہ مرید؟ میں 70 مرتبہ خدا کا دیدار کرتا ہوں, وہ جلوے مجھے 70 مرتبہ نظر آتے ہیں. تو
تو وہ 70 مرتبہ جلووں کو دیکھنے والے کی حالت یہ ہوئی کہ ایک مرتبہ بائیزید کو دیکھا تو سب نکل گیا. اب جب بائیزید مستامی پہنچے تو ان کے شیخ سے فرمایا تو نے جہاں مرید کو تجلیات جمالیہ کی تلخین عطا کی تھی وہاں اسے تجلیات جلالیہ کی بھی تلخین کرنی ہوتی. بولے تو اللہ تعالیٰ کے جمال کی باتیں سکھایا اس کو تو جو جلال بھی کی جلال کے میں ذکر کر دینا تھا اللہ تعالیٰ کے. اس لیے کہ جب تو اس وجہ سے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے جلال کے جو حصے ناواقف تھا تو ایک جلوے میں مر گیا. تو اسی وجہ سے حکم یہ ہے کہ ایمان بین خوف و رجا, کہ ایمان جو ہے خوف اور امید کے درمیان کا نام ایمان ہے. مطلب کیا کہ اللہ کے نافرمانی کے خوف سے بچے رہنا اور اللہ کے فرمان کے اس کے حکم کے اوپر عمل کرتے ہوئے اس سے امید رکھنا, یہ دونوں کیفیت کا نام ایمان ہے. اپنی عبادت میں بے خوف ہو کے, اپنی عبادت میں اس کی رحمت پہ بھروسہ کر کے اس کے جلال سے بے خوف ہونا بھی یہ کیفیت ہے کہ انہوں اس کی رحمت پہ اتنا بھروسہ کرے مگر اس کے خوف سے محفوظ, اس کے جلال سے محفوظ نہیں رہ سکے. تو جب ایمان کامل ہوتا بندے کا تو اللہ تعالیٰ کے جمال اور جلال دونوں سے جو ہے انہیں جو ہے اس کی فائدہ اٹھاتا, کہ جہاں اس کا جلال کے جب اس کے تجلیات جمالیہ ہیں تو وہاں اس کو خوشی نصیب ہوتی, امید وابستہ ہوتی, اس کے کرم اس کے فضل کی جو ہے اس کی خوشبو آنے لگتی, اور جہاں اس کو صفات جلالیہ کے جو ہے وہ تو اس کو خوف ہوتا ہے کہ میری کوئی غلطی کے اوپر میری پکڑ نہ ہو جائے, میری کسی غلطی کے اوپر میری پکڑ نہ ہو جائے. تو اس درمیان میں انسان کی عبادت اور اس کی ریاضت, اس کی محبت, ہر چیز اپنے متوازن طریقے سے اور بالکل صحیح طریقے سے چلتے رہتی. یہ صوفیہ ہو کہ اولیاء ہو کہ علماء ہو کہ مفتیہ ہو, ہر ایک کے پاس یہ دستور ہے. اور نبی کی سیرت بھی آپ پڑھیں گے تو وہی ہے. اب اس پر کیونکہ پیرانے پیر سرکار کے واقعات تو میں ایک وقت دیکھا, ایک جگہ دیکھا کہ کچھ لوگ پیرانے پیر سرکار کے پاس آئے کیونکہ آپ کی کرامات کی شہرت جو ہے پورے مباغ عالم میں پھیل گئی تھی. اور یہ ایک حقیقت ہے کہ بڑے سے بڑے بہت بڑے بڑے ولی اللہ ان باتوں کو لکھ چکے ہیں کہ دنیا میں کسی ولی کی اتنی کرامتیں نہیں ہوئی جتنی کرامتیں, یعنی بولتے کہ ان کی کرامتوں کو ضبط تحریر کرنا مشکل ہے. پتہ یہ کہ کیا معنی, یعنی اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے کرامتیں ہوتی تھیں, یعنی آپ لکھ رہے ہیں اوپر سے پٹی گر رہی صاف کرے پھر گری صاف کرے, اس سے میں جو دیکھے تو اوپر جو چوبی تھی وہ جھاڑ کو جو مٹی گرا رہی تھی گر کے مر گئی. نظر کرے آپ واس فرما رہے ہیں تو وہ چھیل اوپر سے جا رہی تھی تو لوگ آپ کے واس سے جو ہے دھیان ہٹا کے وہ چیل کی طرف دیکھے تو آپ چیل کی طرف دیکھے وہ مر گئے. تو اس طریقے سے کرامتوں کا یہ عالم تھا کہ آپ کی کہ ہر محفل میں آپ کے جو آ کے بیٹھتا وہ بیان کرتا کہ بھائی آج یہ کرامتیں ہوئی. تو ایک گرو جو ہے آپ کی کرامتیں دیکھنے کے واسطے آیا, آپ ان کی مہمان نوازی کریں 40 دن تک ان کی مہمان نوازی کریں, اس کے بعد میں وہ لوگ بولے کہ حضور اب اجازت دیجئے ہم جاتے, تو بولے الحمدللہ ٹھیک ہے آپ لوگوں کی میری ضیافت میں خاطر تاری میں کسی میں کچھ کمی تو نہیں ہوئی, آپ کا تمام ہر طریقے سے دیکھ بھال کیا گیا. تو بولے ہاں ہاں الحمدللہ ہر چیز صحیح تھی مگر بس ہم جو جس مقصد کے لیے آئے تھے وہ مقصد پورا نہیں ہوا. تو بولے کیا مقصد تھا؟ تو بولے ہم آپ کی کرامت دیکھنے آئے تھے. اچھا تو میری کرامت دیکھنے آئے تھے؟ تو بولے ہاں. تو بولے میری کرامت, بولے 40 دن میں تم لوگ کبھی مجھے نماز چھوڑتے ہوئے دیکھے؟ 40 دن میں کبھی مجھے جھوٹ بولتے ہوئے دیکھے؟
کبھی مذاق کرتے ہوئے دیکھے، کبھی حرام کی طرف ہاتھ بڑھاتے ہوئے دیکھے، کبھی کوئی ایک عمل ایسا دیکھے جو اللہ اس کے رسول کے احکام کے خلاف ہے، بولے نہیں، بولے جاؤ میری کرامت یہ چھ۔ کیوں کہ آپ ہر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی تمام صفات سے وابستہ ہیں، آپ اکمل کاملین تھے، تو آپ کو جلمالیات اور جلالیات تمام کا علم تھا، تو اسی لیے کہ جو ہے جہاں پر جن کے پاس جو چیز کا اظہار کرنا ہے ان کے ساتھ وہ اظہار کرتے ہیں۔ جو لوگ دنیا کی طلب میں صرف کرامتیں دیکھ کے آپ کی اقتدا کرنا چاہ رہے تھے، تو بولے ان کے تمہارے لیے کرامت یہ ہے کہ ہم نماز پڑھ لیے پابندی سے، جائیے۔ جو نے آپ کی محبت میں تو ہم تمہارے کو اپنے جلوے بتاتے ہیں۔ جب ایمان کی حالت میں تم ہمارے پاس آ کے جب اب اللہ کی معرفت کی باتیں سننا چاہ رہے ہیں تو کرامتیں دیکھو، نہیں صرف تم ہماری باتیں تو لے قرآن و حدیث پڑھا دیتے چلے جاؤ۔ اس مقام کے اوپر مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، عاشقم بر خیر و بر لطفش بچت، بل عجب من عاشق این ہر دو زد، واللہ عرضی خار در بستان شوم، ہم چا بلبل زی سبب نالا شوم، میں محبوب کے لطف و خیر دونوں پر دل و جان سے عاشق ہوں، میں محبوب کے لطف اور خیر یعنی اس کی مہربانیاں اور اس کی سرزنش دونوں پہ میں جو ہے دل و جان سے عاشق ہوں، مجھ پر تعجب بھی ہے کہ میں دو متضاد باتوں کا عاشق ہوں۔ اب میرے پہ تعجب بھی ہے کہ میں متضاد یعنی دو چیز ضد ہونا، بھائی حرام اور حلال یہ دو متضاد چیزیں ہیں نا، تو وہ نہیں بولے کہ میں خیر کا بھی عاشق ہوں میں اس کے لطف کا بھی عاشق ہوں، اس لیے کہ میں محبت کرتا ہوں، میں محبت کرتا ہوں تیرے سے، تو میں تیرے سے جب محبت کرتا ہوں تو میں تیری محبوب کی ہر ادا سے عشق کرنا محبت کا نام، محبت اسی کا نام ہے، تو میرے پہ تعجب ہے کہ میں تیری دو مختلف متضاد باتوں کے کا عاشق ہوں۔ اب بخدا اگر میں اس کانٹے سے نکالا جاؤں اور باغ میں پہنچایا جاؤں تو اس کی جدائی سے بلبل کی طرح گریا کروں گا۔ کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ میں صرف اور میں تیری مہربانی سے اس طریقے سے بے خوف نہ ہو جاؤں کہ تیرے خوف کو بھول جاؤں، اس لیے کہ اگر مجھے جب تک یہ محسوس ہو جائے کہ وہ پھول کے ساتھ وہ کانٹا ہے تو میں پھول کو بھی بڑی احتیاط سے ہاتھ لگاؤں گا، اگر کانٹے کا خوف نکل جائے گا تو پھول بھی جو ہے میرے وہ پھول سے جو مجھے کانٹا چھپ جائے گا، جب دونوں کا میرے کو احساس ہوں گا کہ یہ پھول کی یہ خوشبو ہے اس کے ساتھ یہ کانٹا ہے تو میں دونوں سے جو ہے میرے کو جو ہے دونوں سے معرفت ہونا ضروری ہے۔ تو لہذا محبوب محبت کرنے والے کبھی یعنی اللہ تعالیٰ کی ہر چیز ہر شے میں اللہ کی ہے، اور اسی لیے جو اولیاء اللہ کے جو مراتب ہیں وہ بڑے بڑے امتحانوں سے گزرے، انبیاء علیہ السلام کئی اور واقعہ آپ آگے دیکھتے جائیں گے قرآن شریف میں، حضرت زکریہ علیہ السلام کے تو یعنی جھاڑ میں چھپ گئے، جب آرا چل رہا تھا تو اس وقت بھی چیخ نکلی تو اللہ تعالیٰ ان کے جو ہے گناہ فرما دیا کہ آرے سے جو ہے آپ کا جسم کٹا جا رہا، اس وقت بھی جو ہے بولے زکریہ چیخ نہیں، اس لیے کہ ہماری محبت میں بھی یہ تکلیف برداشت کرنا ہے تمہارے، تو محبت کرنے والے ہر حال میں اللہ سے محبت کرتے ہیں۔ اب ہم لوگوں کی محبت یہ ہے کہ فائدے اور نقصان کی محبت ہے، اور دعویٰ یہ ہے کہ ہم صالحین میں سے ہیں، ہم نیکوکار میں سے ہیں، نہیں نیکوکار تو وہی ہیں کہ جب ان کے اوپر امتحان آتا ہے تو اس وقت بھی وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح اور اس کے ذکر سے واقف بے خبر نہیں ہوتے۔ ہر حال میں یہ کیفیت کب پیدا ہوتی کہ جب آپ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے جمال اور جلال دونوں سے واقف ہوں، اللہ تعالیٰ کا خوف اور اللہ تعالیٰ سے امید کے درمیان میں چلنے کی کوشش میں لگے رہیں، اللہ تعالیٰ کی امید میں اس کے اس
بھروسہ کر کے اس کے خوف سے کو بھول جانا بھی نقصان دہ ہے, اور یقیناً اس کی امید سے نا امید ہو کے بالکل اندھیرے میں پڑ جانا یہ تو گمراہی بالکل جو ہے نقصان دہ بات ہے. اب آخری یعنی اہل جنت اور اہل دوزخ, کیونکہ اب چونکہ ذکر اس پہ ختم ہوا تھا کہ پہلے جہنمیوں کا ذکر تھا پھر جنتیوں کے ذکر کے اوپر یہ آیت ختم ہوئی, تو یہ اہل جنت اور اہل دوزخ کون ہیں؟ تو حضرت حارث بن وہب رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ رسول کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کیا میں تمہیں جنتیوں کے بارے میں بتلاؤں, کیا میں تمہیں جنتیوں کے بارے میں بتلاؤں؟ تو سنو, ہر وہ ضعیف شخص ضعیف بولے تو عمر رسیدہ وہ بھی ہے مگر جہاں قرآن میں جو حدیث میں ضعیف کا لفظ آتا تو اسے کمزور جنتی ہے کہ جس کو لوگ ضعیف و حقیر سمجھے. یہ جو سڑک پہ بھیک مانگنے والے ان کے ذکر سے الگ باتیں ہیں, یہ لوگ آپ سے زیادہ میرے سے زیادہ پیسے والے ہوں, کیونکہ یہ جو ہے دنیا کی طرف دنیا جمع کرنے کے لیے بھیک کا راستہ اختیار کر لیے. جہاں اللہ سبحانہ وتعالیٰ جہاں احادیث میں ضعیف اور مسکین ایسے لفظ ہیں وہاں پہ یہ ہے کہ وہ لوگ جو ہے اللہ کی محبت میں اللہ کی رضا کے لیے اور اس کی عبادت میں اس کی محبت میں مگن رہتے اور جو ہے ان کے جو ہے دنیا کی طلب میں نہیں رہتے اور ان کے پاس کوئی مال دولت نہیں رہتی مگر ان کی لگن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف لگی بھی رہتی ہے. تو ویسے ضعیفوں سے مراد ہے کہ وہ اپنی کمزوری اور ضعف کی وجہ سے دین سے غافل نہیں ہو جاتے, وہ اپنے ہاتھ دوستوں کے سامنے پسارنے نہیں لگتے, وہ صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بارگاہ میں اس کی جو ہے اس کی آرزو میں اس کے اکرام اس کے کرم اس کے فضل کی جو ہے آس میں جو بیٹھے رہتے ہیں کہ وہ لوگ ہیں. تو بولے ان کو حقیر مت سمجھو, اور اس کی کمزوری و شکستہ حالی کی وجہ سے اس کے ساتھ جبر و تکبر کا معاملہ نہ کرے. اب اس بارے میں ابھی تھوڑی دیر پہلے کل رات میں ہمارے حضرت پاشا کو یہ اچھی بات یاد آ گئی کہ اکثر ہم لوگ ذکر کرتے ہیں کہ جو ہے قرآن شریف میں ہے کہ آپ کے وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ, اور ہماری نعمتوں کا خوب چرچا کرو. اب اگر یہ آیت کو پہلے کی دو آیتوں کے ساتھ اگر آپ جڑا لیں تو پھر آپ کو یہاں پر جو ہے یہ اس کا مطلب سمجھ میں آ جائے گا. اب ان کی آیتوں سے پہلے کی وَأَمَّا السَّائِلُ فَلَا تَنْهَرْ, اس کی پہلے کی آیت ہے وَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ. اب ان آیتوں کو اگر آپ ایک تسلسل سے دیکھیں گے تو پتہ چلا کہ یتیموں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا اور مانگنے والے کو نہیں چھڑکنا یہ اللہ تعالیٰ کے نعمتوں کا شکر کرنا ہے. کیونکہ ان آیتوں کے بعد اللہ بولا وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ, تو پتہ چلا کہ آپ اللہ کی خوشی کے لیے کسی یتیم کو دیں گے تو دراصل وہ اللہ کی نعمتوں کا اظہار ہے. آپ کسی یتیم کی مدد کریں گے تو وہ اللہ کی نعمتوں کا اظہار ہو رہا. تو جب انسان کو یہ باتیں سمجھ میں آ جائے گی کہ میرا خیرات کرنا, میرا صدقہ دینا, میری مدد کرنا, میری کسی کے ساتھ اعانت کرنا, کسی کے ساتھ اچھا سلوک کرنا, یہ تمام چیزیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نعمتوں کی تشکیر اس کے ذکر کے لیے اس کے بیان ہو رہا ہے. تو بولے کہ ان کے ساتھ جبر و تکبر کا معاملہ نہیں کرنا, کسی کو حقیر نہیں جاننا. یہ جنتیوں کی صفت بتا رہے ہیں سرکار کہ جنتی کون ہے. تو بولے ہر وہ ضعیف شخص جنتی ہے جس کو لوگ ضعیف و حقیر سمجھیں اور اس کی کمزوری و شکست حالی کی وجہ سے اس کے ساتھ جبر و تکبر کا معاملہ کرے. حالانکہ حقیقت کے اعتبار سے وہ ضعیف و کمزور اللہ کے نزدیک اس قدر اونچا مرتبہ رکھتا ہے, وہ ضعیف و کمزور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نزدیک اتنا اونچا مرتبہ رکھتا ہے کہ اگر وہ اللہ کے بھروسے پر کسی بات پر قسم کھائے
کھا لے تو اللہ تعالیٰ اس کی قسم کو سچا کر دے. اور وہ شخص دوزخی ہے جو جھوٹی باتوں اور لغو باتوں پر سخت گوئی کرنے والا ہے, جھگڑالو, مال جمع کرنے والا, بخیل, تکبر کرنے والا. مشکات شریف کی حدیث ہے. الحمدللہ رب العالمین, الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ الطیبین الطاہرین برحمتک یا ارحم الراحمین. اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم.